अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बख़ैरियत वाफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अपनी कहानी की तरफ आ जाते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अब तक के सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और कहानी सुनते-सुनते लाइक करिए, हाइप का ऑप्शन आएगा, हाइप पर भी प्रेस कर दीजिए और शेयर करिए, कमेंट्स लिखिए और देर से आने के लिए माज़रत। चलिए मलिक सफदर हयात की डायरी से है कीना परवर शुरू करते हैं। दस्तक की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। मैं इस वक़्त अपने क्वार्टर के बरामदे में बैठा हुआ था। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने नाश्ता किया था। मैंने गर्दन घुमाकर बैरूनी दरवाज़े की तरफ देखा और बेसाख्ता मेरे मुँह से निकला, अल्लाह खैर करे, ये सुबह-सुबह कौन आ गया? इस दौरान में दस्तक की आवाज़ दोबारा उभरी। अब दरवाज़ा खोलकर देखना लाज़िम हो गया था। मैंने अपने हा मैंने अपने थाने के अमले से कह रखा था कि इमरजेंसी की सूरत में वो लोग किसी भी वक्त मुझे बुला सकते हैं। अलग सुबह होने वाली इस खिलाफ मामूल दस्तक का मतलब यही था कि मेरे थाने की हुदूद में कोई गड़बड़ हो गई थी। मैं बारी ज़दा सहन से गुजरकर बैरूनी दरवाजे पर पहुंचा। फिर तीसरी दस्तक के जवाब में मैंने अपने क्वार्टर का दरवाज़ा खोला तो सामने कांस्टेबल याकूब को खड़े पाया। मैंने घूर कर सवालिया नज़र से कांस्टेबल को देखा तो वो जल्दी से बोला, मलिक साहब, हमारे इलाके में बड़ी अजीब व गरीब वारदात हो गई है। अगर आपने नाश्ता कर लिया है तो तैयार होकर थाने आ जाएं। तैयार होकर मैं थाने ही तो आऊंगा, मैंने उलझन ज़दा लहजे में कहा और कांस्टेबल की तरफ देखने लगा। लेकिन पता तो चले कि ये अजीब व गरीब वारदात क्या होती है। जनाब, चौधरी शहादत अली के दो बंदे इधर थाने के बरामदे में आगे बैठे हुए हैं, कांस्टेबल याकूब ने वजाहत करते हुए कहा। पिछली रात किसी नामुराद ने बड़े चौधरी साहब की लाश को कब्र से निकालकर उसकी बड़ी बेहुरमती की है। चौधरी शहादत ने आपको जाए वक़्वा का जायजा लेने के लिए बुलाया है। इन दिनों मेरी तैनाती जिला झंग के एक दूर उफ्ताद गांव फैजाबाद के थाने में थी। ये थाना एक पुख्ता सड़क के किनारे वाक़ था। थाने से मौज़ा फैज़ाबाद तक पैदल रास्ता था। मुझे इस थाने में काम करते हुए लगभग 1 साल हो गया था। फैज़ाबाद में इस वक़्त चौधरी शहादत अली की हुक्मरानी थी। कोई महीना भर पहले शहादत अली के बाप का इंतकाल हो गया था। मैंने अपनी तसल्ली की खातिर कांस्टेबल से पूछ लिया, बड़े चौधरी साहब से तुम्हारी मुराद चौधरी ज़फ़र अली है ना? जी हाँ, मेरा यही मतलब है। वो जल्दी में इस्बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। ज़फ़र अली शहादत अली का बाप था। बहुत सुलझा हुआ और समझदार इंसान। वो रिवायती किस्म के चौधरियों से बिल्कुल हटकर था। पिछले 1 साल से मेरी बमुश्किल 2-3 मर्तबा उससे मुलाकात हुई थी। ये बात मुझे हज़म नहीं हो पाई थी कि किसी ने उसकी लाश की बेहुरमती कर डाली थी और वो भी इंतकाल के 1 माह बाद। बहरहाल किसी अफ़सोसनाक वाक़ये की इत्तला आई थी तो जाए वक़्वा पर जाकर कानूनी कार्रवाई करना लाज़िम हो गया था। मैंने कांस्टेबल से मुखातिब होते हुए कहा, याकूब, तुम थाने जाकर चलने की तैयारी करो, मैं यूनिफॉर्म पहनकर अभी आ रहा हूँ। वो मुझे सैल्यूट करके पलट गया। वर्दी पहनने के दौरान मैं मुसलसल चौधरी जफर के बारे में सोचता रहा। ये बात बड़ी अजीब और नाकाबिले यकीन लगती थी कि कोई शख्स चौधरी जफर अली के साथ उसके सामने या पीठ पीछे मामूली सी भी बदतमीजी के बारे में सोचे। कुछ ये कि उसकी लाश को कब्र से निकालकर कोई नारवा कार्रवाई की जाए। मैंने तैयार होने के बाद सहन के गीले फर्श को अबूर किया और थाने की जानिब बढ़ गया। वो माह जुलाई का आखिरी हफ्ता था। सावन का आगाज हो चुका था। अभी तक खुलकर मींह बरसा नहीं था। कभी-कभी रात में बारिश हल्की-फुल्की हो जाया करती थी। पिछली रात आसमान पर ऐसी गजबनाक बिजली चमकी थी कि लगता था धुआंधार बारिश शुरू होगी, लेकिन पूरी रात सूखी ही सूखी गुजर गई। रात के आखिरी पहर में थोड़ी बूंदाबांदी हो गई थी, जिसने धरती और दरख्तों के मुंह को धो डाला था। चौधरी शहादत अली ने जिन 2 बंदों को बुलाने के लिए भेजा था, उनका नाम तुफैल और एहसान थे। मैंने फ़ौरन उन्हें अपने कमरे में बुला लिया। मेरे इस्तिफ़सार पर वो कोई अहम बात न बता सके। तुफैल ने कहा, थानेदार साहब, चौधरी साहब उधर बेरी वाले खो यानी कुएं के पास हैं। आपको भी वहीं पर बुलाया है। बेरी वाला खो कब्रिस्तान के नज़दीक ही खेतों के बीच में वाक़ था। मैंने तुफैल से पूछा, जब चौधरी ज़फ़र की कब्र को खोदकर उसकी लाश की बेहुरमती की गई है तो मुझे कब्रिस्तान जाना चाहिए ना? ये बेरी वाले खो का क्या मामला है? जनाब, उन कमबख्तों ने चौधरी साहब की लाश को कब्र से निकाल कर पहले बेरी वाले खो तक पहुंचाया था। वो वजाहत करते हुए बोला। फिर उधर ही उनकी लाश के साथ बुरा सलूक किया गया। एक फौरी ख्याल के तहत मैंने तुफैल से पूछ लिया,
کیا تمہیں کچھ اندازہ ہے کہ وہ بدبخت کون تھے جنہوں نے اس مضمون کارروائی کو انجام دیا ہے؟ جناب، اگر ہمیں ان کے بارے میں پتہ ہوتا تو پھر پنچایت کس بات کی تھی؟ وہ عجیب سے لہجے میں بولا۔ چودھری شہادت علی صاحب ہی خود ان سے نہ نپٹ لیتے؟ طفیل اپنے آقا چودھری شہادت علی کی طرح بڑا اوکھا اور گرم دماغ لگتا تھا۔ مجھے طفیل کی وضاحت پسند تو نہیں آئی، لیکن تاہم میں نے اسے الجھنا مناسب نہ سمجھا اور ضروری تیاری کے بعد وقوع یعنی بیری والا کھوک کی جانب روانہ ہو گیا۔ میں نے اپنے ساتھ کانسٹیبل یعقوب کے علاوہ کانسٹیبل جمیل کو بھی ساتھ لے لیا تھا۔ چودھری شہادت علی سے ابھی تک میری ایک بھی ملاقات نہیں ہوئی تھی، لیکن میں نے اس کے بارے میں کافی کچھ سن رکھا تھا۔ وہ اپنے باپ چودھری ظفر سے بہت مختلف تھا۔ میری معلومات کے مطابق وہ بہت جلد باز اور اکھڑ مزاج تھا۔ اسے غصہ بھی بہت جلد آ جاتا تھا۔ وہ اپنے سامنے دوسرے لوگوں کو کمتر سمجھتا تھا وغیرہ وغیرہ۔ چودھری ظفر علی مرحوم نے اپنے حسن سلوک سے گاؤں والوں کی دل جیت رکھے تھے، جبکہ فیض آباد کے وسنیک چھوٹے چودھری شہادت علی سے بیزار نظر آتے تھے۔ بس وہی لوگ خوش اور خوشحال تھے جو چودھری کے بہت قریب تھے اور ہر وقت اس کی مصاحبے میں لگے ہوئے رہتے تھے، جیسا کہ طفیل اور احسان۔ مختصر الفاظ میں شہادت علی ایک روایتی چودھری تھا۔ بیری والا کھو پر لگ بھگ درجن بھر افراد موجود تھے، جن میں چودھری شہادت علی کی شخصیت سب سے نمایاں تھی۔ میں سیدھا اسی کے پاس چلا گیا۔ میں نے رسمی الیگ سلیگ کے بعد پوچھا، چودھری صاحب یہ سب کیسے ہو گیا؟ یہ ایک رسمی سا جملہ تھا، جس کے جواب میں چودھری شہادت غضبناک ہو کر بولا، ملک صاحب یہ جس نے بھی کیا ہے اپنی موت کو للکارا ہے۔ آپ جلدی سے پتہ چلائیں وہ بدبخت کون ہے، پھر دیکھیں میں اس کا کیا حشر کرتا ہوں۔ چودھری شہادت کے تیور خاصے خطرناک اور قانون کے دائرے کو پھلانگتے ہوئے دکھائی دیتے تھے۔ اس موقع پر اس کی نفسیات کو دیکھتے ہوئے میں نے اسے سمجھانے یا ڈانٹ ڈپٹ کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، پھر نرم لہجے میں کہا، حوصلہ کریں چودھری صاحب، میں آ گیا ہوں، اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں دیکھ لوں گا سارے معاملے کو۔ میں لمحے بھر کو سانس لینے کے لیے رکا، پھر ایک جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، آئے ذرا میں بھی دیکھوں۔ میں نے جس طرف اشارہ کیا تھا وہاں ایک چارپائی بچھی ہوئی تھی، جس کے اوپر کسی شے کو سفید چادر سے ڈھکا ہوا تھا۔ اغلب امکان یہی تھا کہ مذکورہ شے چودھری ظفر علی کی لاش ہوگی۔ چودھری شہادت علی میرے ہمراہ مذکورہ چارپائی کی سمت بڑھ گیا۔ چودھری نے مجھے دکھانے کے لیے جب سفید چادر کو ایک طرف ہٹایا تو میرے ذہن کو ایک دھچکا سا لگا۔ وہ منظر میرے اب تک کے دیکھے ہوئے ناپسندیدہ مناظر میں سے ایک تھا۔ کم و بیش ایک ماہ تک قبر کے اندر بند رہنے کے بعد مٹی اور مخصوص کیڑوں نے چودھری ظفر علی کی لاش کا جو حشر کیا تھا ان کو الفاظ میں بیان کرنا مناسب نہیں۔ بس یوں سمجھ لے کہ اس کی ہڈیوں کے پنجر پر برائے نام ہی گوشت رہ گیا تھا، اور یہ باقی ماندہ گوشت دیکھنے والی آنکھ کو در سے عبرت دیتا تھا۔ ان باقیات کے لیے لاش کا لفظ بھی موضوع نہیں تھا۔ یہ دیکھیں جناب، چودھری شہادت نے اپنے باپ کے بازوؤں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ سور کے تخم ابا جی کے دونوں ہاتھ کاٹ کر اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ میں نے دیکھا شہادت علی غلط نہیں کہہ رہا تھا۔ چودھری ظفر علی کے دونوں ہاتھ کلائیوں کے مقامات سے کٹے ہوئے تھے، جس سے یہ واضح تھا کہ جن ظالم لوگوں نے چودھری ظفر علی کی لاش کو قبر سے نکالا تھا وہ اسے کوئی سنگین سزا دینا چاہتے تھے۔ چودھری کے ہاتھوں سے کبھی انہیں کوئی شدید نوعیت کا نقصان پہنچا تھا، جبھی ان کا سارا غصہ چودھری کے ہاتھوں پر اترا تھا۔ میں نے لاش کا بغور معائنہ کرنے کے بعد اسے دوبارہ چادر سے ڈھانک دیا اور چودھری شہادت علی کی طرف مڑتے ہوئے سوال کیا، چودھری صاحب، بڑے چودھری صاحب کی لاش آپ کو کہاں پڑی ملی تھی؟ اس نے ایک جانب اشارہ کیا اور بتایا، وہاں کھوک کے منڈیر کے قریب۔ آپ صبح صبح اس طرف کیا کرنے آئے تھے؟ میں اس طرف نہیں آیا بلکہ قبرستان کی طرف گیا تھا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ میں فجر کی نماز کے بعد ابا جی کی قبر پر فاتحہ پڑھنے قبرستان گیا تھا۔ آپ کو تو پتا ہے ہمارے خاندان کی قبروں کے لیے قبرستان کا بالائی حصہ مخصوص ہے۔ جب میں اس حصے میں پہنچا تو ابا جی کی قبر دیکھ کر میرا دماغ گھوم گیا۔ وہ لمحے بھر کے لیے متوقف ہوا تو میں نے پوچھا، آپ نے وہاں کیا دیکھا؟ میں نے دیکھا، وہ بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، میں نے دیکھا کہ ابا جی کی قبر کھلی ہوئی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر تو میں سناٹے میں رہ گیا، اور جب قبر کے اندر لاش کو بھی غائب پایا تو سمجھ لے میرا دل اور دماغ کی کیا حالت ہوئی ہوگی۔
وہ ایک مرتبہ پھر متوقف ہوا اور ایک گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، میں نے ابا جی کی لاش کے لیے پورا قبرستان چھان مارا۔ جب وہ کہیں نہیں ملی تو میں کھیتوں کی طرف نکل آیا اور پھر یہاں بیری والے کے منڈیر کے قریب لاش رکھی ہوئی تھی۔ ابا جی کی لاش مجھے یہاں مل گئی۔ ان کی کٹی ہوئی کلائیوں بس صورت ہڈیاں کو دیکھ کر میرا دل بھر آیا۔ میں نے فوراً حویلی میں سے ایک چارپائی اور چادر منگوا کر ابا جی کی لاش کو سمیٹا، پھر دو بندوں کو آپ کی طرف دوڑایا۔ یہ ہے کل کہانی جناب۔ یہ بڑی افسوسناک کہانی ہے چودھری صاحب، میں نے غمگین لہجے میں کہا۔ میں آپ کے دکھ میں برابر کا شریک ہوں اور میرا یہ آپ سے وعدہ ہے کہ میں اس اندوہناک بلکہ شرمناک واقعے کے ذمہ دار افراد کو جلد از جلد گرفتار کر کے عبرتناک سزا دلواؤں گا، لیکن اس تک رسائی حاصل کرنے سے پہلے چند اہم باتوں کا ذکر بہت ضروری ہے۔ کون سی چند اہم باتیں جناب؟ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا، نمبر ایک، قبر کو کھودنے والا جو کوئی بھی تھا یا جو کوئی بھی تھے، وہ آپ کے ابا جی سے شدید نفرت کرتے تھے۔ نمبر دو، اس نفرت کی تفصیل میں جانا چاہیں تو بڑی آسانی سے کہا جا سکتا ہے کہ چودھری صاحب کے ہاتھوں انہیں ماضی میں کوئی شدید قسم کا نقصان پہنچا تھا۔ نمبر تین، وہ لوگ لاش کو قبر سے نکال کر یہاں لے آئے تھے۔ وہ چاہتے تو ہاتھوں کی کٹائی کا کام وہاں قبرستان میں بھی کر سکتے تھے۔ اس کا مطلب ہے یہ بیری والا کھو ان کی چودھری صاحب سے نفرت میں کلیدی کردار کا حامل ہے۔ اب چودھری صاحب آپ مجھے بتائیں گے کہ… میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا کہ کیا بڑے چودھری صاحب کے ہاتھوں ماضی میں کسی کو کوئی بڑا نقصان پہنچا تھا جو وہ انتقام کی روح میں ظلم و بربریت کی ساری حدود کو پھلانگ گیا؟ آپ ہی اس دشمن کی نشاندہی کر سکتے ہیں جو چودھری صاحب کے لیے اپنے دل میں شدید ترین نفرت پالے بیٹھا تھا۔ میں آپ کے تعاون کے بغیر اپنی تفتیش کو آگے نہیں بڑھا سکوں گا۔ آپ کو بھی اچھی طرح پتا ہے ملک صاحب۔ میرے خاموش ہونے پر چودھری شہادت نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا، ابا جی کتنی نرم اور ہمدرد طبیعت کے مالک تھے، ہر شخص ان سے خوش تھا۔ آج تک کسی کو ان کے بارے میں شکایت کرتے نہیں دیکھا۔ انسان تو بہت بڑی بات ہے جناب، میں نے تو ابا جی کے ہاتھ سے کبھی کسی چڑیا کے بچے کو بھی نقصان پہنچتے نہیں دیکھا۔ انہوں نے ساری زندگی محبت بانٹی تھی، کوئی ان سے نفرت کس طرح کر سکتا ہے؟ جہاں تک میں ابا جی کو جانتا ہوں جناب، ان کا کوئی دشمن نہیں تھا۔ لیکن چودھری شہادت علی، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، یہاں پچھلی رات جو کچھ پیش آیا وہ کسی دوست کا کام تو نہیں ہو سکتا۔ آپ کو اس دشمن کا پتہ ہے یا نہیں یہ الگ بحث ہے، لیکن میں کسی قیمت پر یہ ماننے کو تیار نہیں کہ ان کا کوئی دشمن نہ ہو۔ یہ کسی بدترین دشمن کی کارگزاری ہے۔ تو پھر آپ جلد از جلد اس بدترین دشمن کو ڈھونڈ نکالے ملک صاحب، وہ قدرے بیزاری سے بولا، تاکہ میں اپنے ہاتھوں سے اسے دفن کر سکوں۔ بات کے اختتام پر چودھری شہادت علی کے چہرے کے تاثرات بالکل بدل گئے تھے۔ دکھ اور غم کے بجائے اب وہاں درندگی اور صفاقی جھلکنے لگی تھی۔ میں نے نہایت ہی ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، چودھری صاحب جلد یا بدیر مجرم میری گرفت میں ہوں گے، لیکن یہ خیال ذہن سے نکال دیں کہ میں انہیں آپ کے حوالے کر دوں گا تاکہ آپ انہیں اپنی مرضی کی سزا دے سکیں۔ میں ان کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک کروں گا اور اس بات کا آپ اطمینان رکھیں۔ میں نے تھوڑا سا توقف کر کے اس کا کاندھا تھپتھپایا اور تسلی بھرے لہجے میں کہا، میں انہیں ایسی عبرتناک سزا دلواؤں گا کہ آپ کا کلیجہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ بس آپ دیکھتے جائیں کہ میں ان کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے اس کی الجھن کو دور کرنا مناسب نہیں سمجھا اور کہا، چلے اب قبرستان میں جا کر چودھری صاحب کی قبر کا جائزہ لیتے ہیں، شاید وہاں سے مجرموں کا کوئی سراغ مل جائے۔ ان کا کیا کرنا ہے؟ چودھری شہادت علی نے چادر سے ڈھکی ہوئی چارپائی کی جانب اشارہ کیا۔ انداز اس کے پوچھنے کا ایسا ہی تھا جیسے چادر کے نیچے چودھری ظفر علی بنفس نفیس لیٹا ہوا ہو یا پھر کم از کم وہاں اس کی لاش رکھی ہو۔ بیری والا کھو کے مقام پر میں موقع کی کارروائی مکمل کر چکا تھا اور وہاں مزید کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، لہٰذا میں نے چارپائی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، انہیں بھی ساتھ لے چلیں۔ اگلے ہی لمحے چودھری شہادت علی نے چار بندوں کو حکم دیا کہ وہ چودھری ظفر علی والی چارپائی کو اٹھا لے۔ فوراً اس کے حکم کی تعمیل ہوئی اور چودھری ظفر علی کا جنازہ تدفین کے لیے قبرستان کی جانب لے جایا جانے لگا۔ فرق صرف اتنا تھا کہ کلمہ شہادت کی صدائیں بلند نہیں ہو رہی تھی۔ اس زمانے میں فنگر پرنٹس وغیرہ اٹھانے کا رواج نہیں تھا اور نہ ہی عدالت انہیں کوئی اہمیت دیتی تھی، لہٰذا چودھری ظفر کی بچی کچی لاش پر کسی نوعیت کی تباہ آزمائی کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔
मुजरिमों का सुराग लगाने के लिए कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करने की ज़रूरत थी। कब्रिस्तान एक बड़े टीले पर आबाद था। उसकी एक जानिब रेलवे लाइन और दूसरी तरफ खेतों का तवील सिलसिला था। मौजा फैज़ाबाद इसी रेलवे लाइन और पुख्ता सड़क के दरमियान वाक़ था। मज़कूरा रेलवे लाइन मेन ट्रैक नहीं था। इस पर से इक्का-दुक्का पैसेंजर्स ट्रेन गुज़रा करती थी या फिर दिन में 2-3 मरतबा मालगाड़ियों का गुज़र होता था। चौधरी ख़ानदान की तदफ़ीन के लिए कब्रिस्तान के बालाई हिस्से में एक जगह मख़सूस थी। जल्द हम चौधरी ज़फ़र अली की खुली हुई कब्र पर पहुँच गए। चारपाई को कब्र के करीब ही थोड़े फ़ासले पर रख दिया गया था। मैंने बड़ी तवज्जो से इस खुदी हुई कब्र का जायज़ा लिया, फिर इसके इर्द-गिर्द का भी बग़ौर मुआयना किया। लेकिन कोई भी काबिल गिरफ्त शय या सुराग मेरी नज़र में नहीं आ सका। मैंने इसके बाद चौधरी ज़फ़र अली की तदफ़ीन की इजाज़त दे दी। जिस दौरान में चौधरी शहादत अली, उसके खास बंदे और गांव के दीगर अफराद चौधरी जफर अली के बराए नाम गोश्त वाले पिंजर को कब्र में उतार कर मट्टी बराबर कर रहे थे, मेरे जहन में एक निहायत ही अहम ख्याल चमका। ये ख्याल इस कमरे को देखकर उभरा हुआ था, जो कब्रिस्तान के दाखिली दरवाजे के करीब बना हुआ था। मेरी मालूमात के मुताबिक मस्कूरा कमरा गोरकुन करामत अली के लिए मखसूस था। मैंने अभी तक जितनी भी तफ्तीशी कार्रवाई की थी, उसमें गौरकुन मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया था। हालांकि इन हालात में उसे पेश पेश होना चाहिए था। मेरा माथा ठनका और मैंने इज़्तिरारी लहजे में चौधरी शहादत अली से पूछा, चौधरी साहब, क्या गौरकुन कहीं गया हुआ है? गौरकुन? उसने ऐसी नज़र से मुझे देखा जैसे मैंने कोई अनहोनी बात पूछ ली हो। हाँ गौरकुन, मैंने तस्दीकी अंदाज में कहा। मैं करामत अली की बात कर रहा हूँ, वो कहीं नज़र नहीं आ रहा। क्या वो गांव में मौजूद नहीं है? वो उधर अपने कमरे में मौजूद है जनाब, चौधरी ने अफरा तफरी में जवाब दिया। फिर जल्दी से मेरे करीब आते हुए बोला, मलिक साहब, मैं अब्बाजी की परेशानी में गौरकुन के बारे में आपको बताना बिल्कुल भूल गया। करामत अली अपने कमरे में बेहोश पड़ा है। बेहोश पड़ा है? मैंने हैरत भरे अंदाज में उसी के अल्फाज दोहरा दिए। आप आए मेरे साथ, वो इस्तरारी लहजे में मुझसे मुखातिब हुआ। मैं आपको दिखाता हूँ। चौधरी जफर अली की कब्र से गोरकुन के कमरे तक पहुंचने के दौरान में शहादत अली ने मुझे बताया कि वो जब अलग सुबह अब्बाजी की कब्र पर फातिहा ख्वानी के लिए आया था, तो करामत अली उसके आसपास ही मौजूद रहता था, ताकि उसे अगर किसी चीज की जरूरत हो तो उसकी मदद कर सके। आज जब शहादत चौधरी ने अपने अब्बाजी की कब्र को खुला हुआ पाया और अरीब करीब कहीं भी गोरकुन दिखाई नहीं दिया, तो वो सबसे पहले उसके कमरे की तरफ दौड़ा था और गोरकुन को उसके कमरे के अंदर रस्सियों में जकड़ा हुआ बेहोश पाया था। जनाब, मैंने उसकी बंदिशें तो जिस हद तक मुमकिन थी खोल दी हैं, लेकिन बावजूद कोशिश के मैं उसे होश में नहीं ला सका। अपने बयान के आखिर में उसने बताया, फिर मैं अब्बाजी की परेशानी में इस कदर उलझा कि करामत अली मेरे जहन से निकल गया, इसलिए मैं आपको भी उसके बारे में कुछ नहीं बता सका। जल्दी ही हम दोनों गोरकुन के कमरे के अंदर मौजूद थे। गोरकुन करामत अली की उम्र लगभग 60 साल रही होगी। वो कमरे के करीब ही बेहोश पड़ा हुआ था। मैं उसके करीब उकड़ू बैठकर उसका मुआयना करने लगा। उसकी नब्ज बड़ी सुस्त रवि से चल रही थी। इत्मीनान बख्श बात यह थी कि वो खतरे से बाहर था। मैंने रही सही बंदिशों से उसे आज़ाद करने के बाद उसकी बेहोशी का सबब जानने की कोशिश की। जल्दी ही उसके सर की चोटों से मुझे अंदाज़ा हो गया कि मुजरिमों ने उसे बेबस करने के लिए उसके सर को निशाना बनाया था। खोपड़ी के एक जगह में बड़ा सा गोमड़ उभर आया था, जबकि दूसरी जानिब एक खुला हुआ जख्म नजर आ रहा था, जिसमें से रिसने वाले खून ने गोरकुन के सर के बाल को तरबतर कर दिया था। उसे बेहोशी की हालत में ले जाने वाली यही सर की चोटें थी, जो मोहतात अंदाजे के मुताबिक किसी डंडे या मोटी लकड़ी से लगाई गई थी। और ये काम उन मुजरिमों के सिवा किसी और का नहीं हो सकता था, जिन्होंने चौधरी जफर अली की लाश के साथ खिलवाड़ किया था। बात समझ में आ रही थी कि उन्होंने पहले गोरकुन को बेहोश किया, फिर उसे रस्सियों में जकड़कर इस बात का इत्मीनान कर लिया कि वो उनकी किसी मजमूम कार्रवाई में मुदाखलत के काबिल नहीं रहा। उसके बाद ही वो लोग चौधरी जफर अली की कब्र की तरफ बढ़े होंगे। गौरकुन का जल्द अज जल्द होश में आना बहुत जरूरी था। वो होश में आ जाता तो मुझे नामालूम मुजरिमों के बारे में बहुत कुछ बता सकता था। इस वक्त बेहोश गोरकुन कलामत अली की सूरत में मेरे पास वाही जरिया था, जिसे इख्तियार करके मैं मुजरिमों तक रसाई हासिल कर सकता था। लिहाजा इस सुराख को यकीनी और कारामद बनाने के लिए मैंने फिल फौर उसे अस्पताल भिजवाने का बंदोबस्त कर लिया। अगर गोरकुन बयान देने के काबिल हो जाता तो तफ्तीश की गाड़ी को बआसानी आगे बढ़ाया जा सकता था।
میری فرمائش پر چودھری شہادت علی نے ایک تانگے کا انتظام کروایا۔ میں نے گورکن کو تانگے میں ڈلوا دیا اور دونوں کانسٹیبلوں کی نگرانی میں اسے سرکاری اسپتال کی طرف روانہ کر دیا۔ مذکورہ اسپتال موضع فیض آباد سے کافی فاصلے پر تھا، لیکن چونکہ یہاں سے ایک پختہ سڑک اسپتال کی طرف جاتی تھی، لہٰذا مجھے پکی امید تھی کہ دونوں کانسٹیبل سورج غروب ہونے سے پہلے گورکن کو ٹھیک کروا کر لے آئیں گے۔ اس کے بعد میں نے گورکن کے کمرے کا تنقیدی جائزہ لیا۔ وہاں چند برتنوں اور ایک چارپائی بستر وغیرہ کے سوا رہائشی سامان کے نام پر کچھ نہیں تھا۔ کمرے کے ایک کونے میں کھدائی کے چند مخصوص آلات رکھے ہوئے تھے، مثلاً کدال، پھاوڑا، بیلچہ اور کھرپی وغیرہ۔ یہ آلات وہ قبر کی کھدائی کے لیے استعمال کرتا تھا۔ میں نے ایسا ہی ایک بیلچہ اور کدال چودھری ظفر علی کی کھلی قبر کے پاس بھی پڑا دیکھا تھا۔ اغلب امکان یہی تھا کہ مجرموں نے گورکن کو بے ہوش کرنے کے بعد اسی کے آلات خدائی کی مدد سے چودھری کی قبر کھولی ہوگی اور اپنا کام کر کے فرار ہو گئے ہوں گے۔ میں نے مذکورہ آلات خدائی کا بغور جائزہ لیا تو ان کے درمیان مجھے ایک مضبوط ڈنڈا پڑا ہوا مل گیا۔ یہ کسی کدال وغیرہ کا دستہ تھا۔ مذکورہ دستے کے ایک سرے پر خشک جمے ہوئے خون کے آثار نظر آ رہے تھے۔ میں نے اس دستے کو اٹھایا اور بڑی باریک بینی سے اس کا معائنہ کرنے لگا۔ جمے ہوئے خون والے سرے میں چند انسانی بال بھی چپکے ہوئے تھے۔ اب اس بات میں کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی کہ گورکن کو اسی دستے کی ضرب سے بے ہوش کیا گیا تھا۔ میں نے مذکورہ آلائے بے ہوشی کو اپنے قبضے میں لے لیا اور چودھری شہادت علی کے ساتھ دوبارہ چودھری ظفر علی کی قبر پر آ گیا۔ آج کل تفتیشی میدان میں پولیس کو کس قدر آسانیاں اور سہولیات میسر ہیں، لیکن ہمارے زمانے میں سارا کام جسم اور ذہن کو ہی کرنا پڑتا تھا۔ کوئی تکنیکی اور سائنسی سہولت مہیا نہیں تھی۔ اگر ہمارے زمانے میں فنگر پرنٹس وغیرہ کا نظام رائج ہوتا تو کدال کا یہ دستہ بڑی آسانی سے مجھے مجرموں تک پہنچانے میں ایک مددگار کردار ادا کر سکتا تھا۔ بہرحال ہر دور کی کچھ مخصوص تقاضے ہوتے ہیں اور انہی تقاضوں کے فریم میں رہ کر کھیلنا پڑتا ہے۔ چودھری ظفر علی کی قبر کو ٹھیک ٹھاک کر دیا گیا تو چودھری شہادت علی نے مجھ سے پوچھا، ملک صاحب، مجرموں کا سراغ لگانے کے لیے کسی ماہر کھوجی سے مدد تو لی جا سکتی ہے؟ میرا دھیان بھی اس طرف گیا تھا۔ میں نے پرسوچ انداز میں کہا، لیکن رات کے آخری پہر ہونے والی بارش نے کھرے کا سوا ستیاناش کر دیا ہے۔ کھوجی اس سلسلے میں ہماری مدد نہیں کر سکے گا، البتہ میں نے سانس لینے کے لیے تھوڑا سا توقف کیا تو اس نے جلدی سے پوچھا، البتہ کیا؟ البتہ یہ کہ میں نے بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، مجھے دو جگہوں سے بڑی امیدیں ہیں۔ وہاں سے کوئی نہ کوئی ایسا سراغ ملے گا کہ تفتیش کی گاڑی کو بآسانی آگے بڑھا سکوں۔ اور وہ دو جگہ کون سی ہیں ملک صاحب؟ اس نے سوالیہ نظر سے میری طرف دیکھا۔ ہم باتیں کرتے ہوئے دوسرے لوگوں سے ذرا فاصلے پر آ گئے تھے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ٹھوس لہجے میں کہا، چودھری صاحب، ایک جگہ تو گورکن کرامت علی ہے، میں اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کروں گا۔ مجرموں کا گورکن سے واسطہ پڑا تھا، ہو سکتا ہے وہ ان میں سے کسی کو جانتا ہو، یا کم از کم وہ ان کے حلیے اور قد کاٹ کے بارے میں بتا کر میری رہنمائی کر سکتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے گورکن جن لوگوں کی نشاندہی کرے ان میں سے آپ یا گاؤں کا کوئی دوسرا شخص کسی کو پہچان لے۔ اس طرح مجرموں کی تلاش کا کام قدرے سہل ہو جائے گا۔ ہاں، یہ تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ پھر پوچھا، اور دوسرا ذریعہ کون سا ہے؟ دوسرا ذریعہ آپ ہیں چودھری صاحب، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ میں؟ وہ متذبذب انداز میں مجھے دیکھنے لگا۔ میں کیسے جناب؟ آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ چودھری ظفر علی کا دشمن کون ہے؟ اس کا جواب تو میں نے دے دیا ہے۔ اس کے چہرے پر الجھن کی لہریں نمودار ہوئی۔ کوئی ایسا شخص؟ میں نے اس کی وضاحت کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، ماضی میں چودھری ظفر علی کے ہاتھوں جس نے تکلیف اٹھائی ہو۔ ابا جی کسی کو تکلیف پہنچانے والے نہیں تھے۔ اس شخص کے دل میں بڑے چودھری صاحب کے لیے اتنی نفرت ہے کہ میں اپنی ہی دھن میں بولتا چلا گیا کہ جب اس کا بس چلا تو اس نے نہ صرف یہ کہ ظفر علی کی لاش کو قبر سے نکال کر اس کی بے حرمتی کی، بلکہ وہ دونوں ہاتھ کاٹ کر اپنے ساتھ لے گیا۔ یہ نقطہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور اسی طرح بیری والا کھو بھی میری نظر میں بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ سمجھے چودھری صاحب؟ جو کچھ مجھے معلوم تھا وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں جناب، وہ قدرے بیزاری سے بولا۔ اب تحقیق و تفتیش کرنا آپ کا کام ہے۔ میں تو یہ چاہوں گا کہ آپ جلد از جلد مجرموں کو گرفتار کر کے سامنے لائیں اور ان کے خلاف سخت ترین کارروائی کریں۔
यही होगा, बिल्कुल यही होगा। मैंने एक-एक लफ्ज़ पर ज़ोर देते हुए कहा। मुझे इस काम के लिए आपकी और आपके गाँव वालों की मदद और ताउन की ज़रूरत है। मौके पर मौजूद लोगों से मैंने सरसरी पूछगछ कर ली है, लेकिन कोई हौसला अफ़ज़ा नतीजा बरामद नहीं हुआ है। आपने भी कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। क्यों ना एक काम करें चौधरी साहब। क्या काम? उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। मैंने जवाब में बताया, मैं आपके साथ हवेली चलता हूँ। हो सकता है आपके अहले खाना के साथ बातचीत करके कोई मुफीद मालूमात हासिल हो जाए। बिस्मिल्लाह, तशरीफ़ लाएं। मैं चौधरी शहादत अली की मैयत में उसकी हवेली पहुंच गया। हवेली के अंदर खानदान के बहुत कम लोग आबाद। चौधरी शहादत अली की बीवी सफ़िया से मेरी मुलाकात हुई। सफ़िया चौधरी से कोई 5 साल छोटी, यानी लगभग 30 साल की थी। वो एक गोरी चिट्टी और खूबसूरत औरत थी। अपनी वज़ाक़ता और शख्सियत के एतबार से वो बनी बनाई चौधराइन थी। अगर कोई ये ना भी बताए कि वो फैज़ाबाद के चौधरी शहादत अली की घरवाली है, तो भी एक नज़र देखने वाले को फ़ौरन पता चल जाता था कि वो चौधरियों के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती होगी। चौधरी शहादत अली की 3 औलादें थीं। सबसे बड़ा बेटा सदाकत अली 8 साल का था। उससे छोटी उसकी बहन जमीला थी, जिसकी उम्र 7 साल रही होगी, और सबसे छोटी शकीला महज़ 5 साल की थी। ज़ाहिर है इन बच्चों से पूछ-गछ का कोई फ़ायदा नहीं था। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर चौधराइन सफ़िया भी इस सिलसिले में मेरी कोई मदद न कर सकी। इन लोगों के अलावा मैंने हवेली में काम करने वाले मुख्तलिफ मुलाजिमीन से भी सवाल जवाब किए, मगर हर तरफ से एक ही फतवा आ रहा था कि बड़े चौधरी साहब का कोई दुश्मन हो ही नहीं सकता। दुश्मनी तो बहुत दूर की बात है। कोई उनके खिलाफ सोचने का भी तसव्वुर नहीं कर सकता। और यही बात कांटे की तरह मेरे जहन में खटक रही थी। चौधरी ज़फ़र अली की लाश का जो हशर हुआ था और नामालूम मुजरिम जितनी बेदर्दी से उसके दोनों हाथ काट कर अपने साथ ले गए थे, इससे तो यही बात समझ में आती थी कि इस दुनिया में कम से कम एक शख्स ऐसा ज़रूर मौजूद है जो अपने दिल में चौधरी के लिए बड़े आला पाए की नफ़रत रखता हो। उसके साथ ये भी लाजिम था कि ऐसे इंतकामी शख्स को माजी में चौधरी ज़फ़र अली के हाथों कोई बड़ा नुकसान पहुंचा हो। मैं अपनी थ्योरी से एक सूत इधर उधर नहीं हट सकता था, क्योंकि ये अफसोसनाक वाक़या इसी थ्योरी के तनाजुर में पेश आया था। कोई मेरे पेशेवाराना तजुर्बे को चैलेंज नहीं कर सकता था। ऐसा सिर्फ और सिर्फ किसी खतरनाक दुश्मनी के पस मंज़र में ही मुमकिन था। एक फौरी ख्याल के तहत मैंने चौधरी शहादत अली से पूछा, चौधरी साहब, आपकी वालदा माजिदा कहीं नज़र नहीं आ रही, क्या वो हवेली में मौजूद नहीं हैं? अम्मी जी इधर ही हैं जनाब, उसने बताया। खैरियत? आपने उनका क्यों पूछा? मैंने सोचा जब सबसे बातचीत हो ही गई है तो फिर बड़ी चौधराइन जी से भी थोड़ी बहुत पूछताछ मैं कर ही लूँ। मैंने कहा, हो सकता है उन्हें कोई ऐसी बात पता हो जो आपके अब्बा जी के मुजीबों तक पहुँचने में मेरी मदद कर सकें। अम्मी जी को हमने इस वाक़े के बारे में अभी तक कुछ नहीं बताया है, चौधरी शहादत अली ने जवाब दिया। उनकी तबीयत पहले से ही ख़राब रहती है। ये बुरी खबर सुनकर उन्हें गहरा सदमा पहुंचता। वो लम्हे भर के लिए मुतवक्किफ़ हुआ, फिर इजाफ़ा करते हुए बोला, जब से अब्बा जी का इंतकाल हुआ है, अम्मी जी की हालत बहुत तशवीशनाक है। उनकी समाअत और बसारत तो पहले से ही बुरी तरह मुतासिर थी, अब कमर में भी शदीद दर्द रहने लगा है। यूँ समझे कि पिछले 1 माह से वो चारपाई से लगी हुई हैं। अब्बा जी के इंतकाल को लगभग इतना ही अरसा हुआ है। आप खुद सोचें, इन हालात में अम्मी जी को ताज़ा तरीन वाक़े के बारे में बताना कितना नुकसानदेह साबित हो सकता है। आप ठीक कह रहे हैं चौधरी साहब, मैंने इस्बात पे गर्दन हिलाते हुए कहा। यह मजबूरी तो बहरहाल है। मैं मज़ीद थोड़ी देर तक चौधरी की हवेली में रुका रहा, फिर वापस आ गया। कांस्टेबल्स याकूब और जमील को मैंने गोरकुन के हमरा सरकारी अस्पताल भेज दिया था। थाने पहुंचकर पता चला कि अभी तक उनकी वापसी हुई नहीं है और ना ही उधर से कोई इत्तला आई है। मेरे पास फिलवक्त तफ्तीश को आगे बढ़ाने के लिए वाहिद ज़रिया गोरकुन करामत अली ही था। ये बंदा उन लोगों के बारे में मालूमात फराहम कर सकता था जिन्होंने चौधरी ज़फ़र अली की कब्र खोद कर बकौल शख्स से उसकी लाश की बेरुमती की थी। पहले मैंने यही सोचा था कि गोरकुन की वापसी का इंतज़ार करूंगा, लेकिन थाने पहुंचते पहुंचते मैंने इरादा बदल दिया और फैसला किया कि मुझे फ़ौरन अस्पताल जाकर गोरकुन की खबर लेना चाहिए। मैंने एएसआई फ़ारूक अहमद को अपने कमरे में बुलाया। मेरे थाने में फ़ारूक वाहिद एएसआई था। अमले में इसके अलावा एक हवलदार और 4 कांस्टेबल्स थे। फ़ारूक एएसआई मेरे पास पहुंचा तो मैंने गहरी संजीदगी से उसे मुखातिब किया। मैं गोरकुन को देखने अस्पताल जा रहा हूँ। इस दौरान में थाना तुम्हारे हवाले है।
आप बेफिक्र होकर जाएं मलिक साहब, वो मजबूत लहजे में बोला। मैं आपको कोई शिकायत का मौका नहीं दूंगा। तुम्हें एक और काम भी करना है फारूक, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। तुम इस थाने में तवील अरसे से ड्यूटी दे रहे हो। फैज़ाबाद के तकरीबन सभी लोगों से तुम्हारी जान पहचान है। तुमने एक बार किसी मासी का जिक्र किया था, जो ज़रूरत पड़ने पर पुलिस के लिए भी काम कर लेती है। मासी जीरा? फारूक ने बताया। हाँ हाँ, यही नाम बताया था तुमने। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई। खैरियत है मलिक साहब? एएसआई ने उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखा। मासी जीना से आपको क्या काम पड़ गया है? मैंने धीमे लहजे में कहा, गुज़िश्ता रात चौधरी ज़फ़र अली मरहूम की कब्र के साथ जो कुछ पेश आया है वो तुम्हारे इल्म में है। मुझे यकीन है कि ये चौधरी के किसी ऐसे दुश्मन की इंतकामी कार्रवाई है जो अपने दिल में चौधरी के लिए बेपनाह नफरत रखता हो, और माजी में जिसने चौधरी के हाथों कोई बहुत बड़ा नुकसान उठाया हो। लेकिन अब तक की तफ्तीश में ऐसा कोई शख्स सामने नहीं आ सका, और मैं समझता हूँ कि ये एक तफ्तीशी नाकामी है। इसलिए मैंने लम्हात तवक्कुफ़ किया और एक गहरी सांस ली, फिर बात मुकम्मल करते हुए कहा, मैंने फ़ैसला किया है कि इस सिलसिले में निहायती खुफिया तौर पर मासी जीरा को इस्तेमाल करके ये मालूम करने की कोशिश की जाए कि मेरा मतलूबा बंदा कौन हो सकता है। ठीक है मलिक साहब, फारूक ने ठोस अंदाज में कहा। मैं जीरा मासी को फ़ौरन इस मुहिम पर लगा देता हूँ। इंशाअल्लाह एक आध दिन में कोई मुस्बित नतीजा बरामद हो ही जाएगा। इस काम में निहायती एहतियात की ज़रूरत है फारूक, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैं नहीं चाहता कि गांव में किसी को मासी जीरा के मिशन का पता चले। उसे बड़ी राजदारी से हाथ पांव बचाकर काम करना होगा। वो इस नौयत के कामों की माहिर है जनाब, फारूक ने बड़े एतमाद से कहा। वैसे मेरे जहन में एक बात और आ रही है। हाँ हाँ बोलो, मैंने इज़्तिरारी लहजे में कहा। मेरा ये तजुर्बा है कि तुम्हारे जहन में काफ़ी मुफीद और कारआमद ख्यालात पैदा होते हैं। आम डगर से हटकर सोचने वाले ही किसी हतमी नतीजे पर पहुंच पाते हैं। इस तारीफ का बहुत बहुत शुक्रिया मलिक साहब, वो ममनूनियत भरे अंदाज में बोला। मैं खुद को इस हवाले से बड़ा खुशनसीब समझता हूँ कि आपके साथ काम करने का मौका मिल रहा है। यकीन माने मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा है, और सीखने और सिखाने का काम तो चलता ही रहेगा फारूक, मैंने कता कलामी करते हुए कहा। तुम मुझे किसी और बात के बारे में बताने जा रहे थे जो अभी अभी तुम्हारे जहन में आई है। जी मलिक साहब, उसने एक गहरी सांस ली, फिर बताने लगा। ये ज़रूरी तो नहीं है कि चौधरी ज़फ़र अली की कब्र को इबरत का निशान बनाने वाले फैज़ाबाद में बाहर से आए हों। उनका ताल्लुक इसी इलाके से भी तो हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है, मैंने कब इनकार किया। मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा। हर बात का इम्कान मौजूद है। मुजरिमों का ताल्लुक फैज़ाबाद से हो सकता है, और ये भी मुमकिन है कि वो किसी और इलाके से आए हों। एक इम्कान ये भी है मेरे जहन में कि इस बेहुदा कार्रवाई में फैज़ाबाद की किसी बासी ने उनकी मदद की हो। मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ के बाद एएसआई की आंखों में देखते हुए कहा। इसीलिए मैं मासी जीरा वाली कार्रवाई में बहुत ज़्यादा एहतियात बरतने पर जोर दे रहा हूँ। अगर मुजरिम या उनका कोई साथी फैज़ाबाद से ताल्लुक़ रखता है तो उन्हें इस बात का मुतलक एहसास नहीं होना चाहिए कि पुलिस उनके खिलाफ सरगर्म है। तो मेरी बात समझ रहे हो ना? बड़ी अच्छी तरह समझ रहा हूँ मलिक साहब, वो गहरी संजीदगी से बोला। आप फिक्र न करें, मैं जीरा मासी को इस सिलसिले में तफसील से समझा दूंगा। उसे एक बात और भी ताकीद करना ज़रूरी है, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में फारूक से कहा। जी कौन सी बात? वो सवालिया नज़र से मुझे देखने लगा। मैंने ठहरे हुए लहजे में बताया, जीरा मासी को इस बात का पता भी चलाना है कि गांव से कोई बंदा गायब तो नहीं। जी, एएसआई ने मायनी खेज अंदाज में गर्दन हिलाई और कहा, मैं समझ गया जनाब। ठीक है, मैंने इत्मीनान भरी सांस खारिज करते हुए कहा। तुम यहाँ के मामला देखो और मैं अस्पताल जाकर गोरकुन को चेक करता हूँ। एएसआई ने मेरी हिदायत पर अमल करने का यकीन दिलाया, और मैं एक सेहतमंद घोड़े पर सवार होकर सरकारी अस्पताल की जानिब रवाना हो गया। कुछ देर बाद मैं अस्पताल में था। मज़कूरा अस्पताल मेरे थाने से काफ़ी फासले पर था। मैंने चूंकि पुख्ता सड़क पर घोड़े को सरपट दौड़ाया था, इसलिए बहुत जल्द अस्पताल पहुंचने में कामयाब हो गया था। मैंने सबसे पहले उस डॉक्टर से मुलाकात की, गोरकुन करामत अली, जिसकी निगरानी में था। कांस्टेबल याकूब की ज़ुबानी मुझे पता चला कि गोरकुन को होश आ गया है। उसी तनाजुर में मैंने डॉक्टर से कहा, डॉक्टर साहब, क्या मैं मरीज़ से मुलाकात कर सकता हूँ? मुलाकात से आपकी मुराद बयान लेना है ना? डॉक्टर ने सवालिया नज़र से मुझे देखा। जाहिर है मैं इससे पूछगछ करना चाहता हूँ, मैंने असबात में सर हिलाते हुए कहा। मुजरिमों तक पहुँचने के लिए गोरकुन का बयान लेना बहुत ज़रूरी है। थानेदार साहब, किसी डॉक्टर के लिए उसका मरीज सबसे ज़्यादा अहम होता है।
वो बहुत ही सुलझे हुए अंदाज में बोला, आप मुजरिमों के साथ दिन रात आंख मिचोली खेलते रहते हैं, इसलिए आप भी अपने फराइज के हाथों मजबूर हैं। लेकिन मेरे लिए मरीज की सेहत बहुत ज़रूरी है और इस मरीज की सेहत अभी किसी नौयत के बयान देने की इजाज़त नहीं देती। लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक गोरकुन को इब्तदाई तिब्बी अमदाद दी जा चुकी है और वो होश में भी आ गया है। मैंने नीम एहतजाजी अंदाज में कहा, फिर इससे मुलाकात में क्या कबाहत है? मुलाकात में कबाहत नहीं है थानेदार साहब, वो बदस्तूर नर्म और ठहरे हुए लहजे में बोला। फिर मेरी उलझन दोचंद हो गई। शायद आपने मेरे अल्फाज पर गौर नहीं किया, डॉक्टर ने मुदब्बिराना अंदाज में कहा। मैंने कहा कि फिल वक्त मरीज का इंटरव्यू नहीं हो सकता। हमने उसकी मुनासिब मरहम पट्टी कर दी है, उसके सर में 8 टाँके आए हैं, उसकी हालत खतरे से बाहर है और वो होश में भी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसकी सेहत किसी भी बयान और सवाल जवाब की इजाज़त नहीं देती। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो ज़रूर देखिए, लेकिन खुदारा बयान को कुछ अरसे के लिए मौखर कर दें। मसलन कितने अरसे के लिए? मैंने पूछा। लफ्ज़ अरसे ने मुझे गहरी तशवीश में मुब्तला कर दिया था। यूँ महसूस हुआ था जैसे वो हफ्तों या महीनों की बात कर रहा हो। डॉक्टर ने मेरी पेशानी पर उभरने वाली उलझन ज़दा लकीरों से मेरी ज़हनी कैफियत का फ़ौरन अंदाज़ा लगा लिया और तसल्ली बख्श लहजे में बोला, ज़्यादा नहीं थानेदार साहब, बस सुबह तक का इंतज़ार कर लें। मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आज मरीज़ को मुकम्मल आराम करने का मौका मिल गया, तो वो कल सुबह 100% बयान देने के काबिल हो जाएगा। उसने थोड़ा तवक्कुफ़ किया, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, बज़ाहिर मरीज़ की सर की चोटें बहुत मामूली नौइयत की नज़र आ रही हैं, लेकिन मैं समझता हूँ इन ज़रबात ने उसकी सोच को बुरी तरह मुतासिर किया है। वो अभी आपके किसी भी सवाल का मुनासिब जवाब नहीं दे सकेगा। वो इस पोजीशन में नहीं है। ओके डॉक्टर, मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिला दी। आई थिंक यू आर राइट। मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराने पर इक्तफा किया। उसके बाद मैं डॉक्टर की मैयत में गोरकुन को देखने वार्ड तक गया। उसका सर सफ़ेद बैंडेज में लिपटा हुआ था। वो अस्पताल के बिस्तर पर चिट लेटा था, उसकी आंखें बंद थी। वसूख के साथ ये कहना मुश्किल था कि गोरकुन इस वक्त सो रहा था या जाग रहा था, ताहम ये बात यकीनी थी कि वो बेहोश नहीं था। मैंने उसकी नब्ज टटोल कर देखी, दिल की धड़कन मामूल की रफ्तार पर थी। सीने के ज़ेरो बम से नॉर्मल और इत्मीनान बख्श तनफ्फुस का भी सुराग मिलता था। गोरकुन की मजमूई हालात को तसल्ली बख्श कहा जा सकता था। वो मुकम्मल तौर पर खतरे से बाहर था, ताहम तजुर्बाकार डॉक्टर के बकौल अभी उससे सवाल जवाब करना ठीक नहीं था। मैं वार्ड से बाहर निकल आया। कांस्टेबल्स याकूब और जमील मेरे साथ चलते हुए वेटिंग रूम तक आए। वो दोपहर का वक्त था और सूरज पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। गुज़िश्ता रात के आखिरी पहर में बरसने वाली बारिश ने चूंकि ज़मीन के सीने को अच्छी तरह भिगो दिया था, लिहाजा ये धूप इस नमी से बगलगीर होकर कयामत खेज हबस को जन्म दे रही थी। आज अलग सुबह ही भागदौड़ का आगाज हो गया था, लिहाजा भूख भी खूब चमक रही थी। मैंने अपने मातहतों की तरफ देखते हुए पूछा, तुम लोगों ने यहाँ आकर कुछ खाया पिया भी है या यूं ही भूखे बैठे हो? खाना पीना क्या था जनाब, बस इधर अस्पताल में ही मसरूफ हैं, जमील ने जवाब दिया। बस एक दो मर्तबा बाहर जाकर सत्तू पिया है जनाब। सत्तू वाले गुड़ के शरबत का एक गिलास गंदम की 2 चपातियों के बराबर होता है। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, अगर तुम लोगों ने अब तक सत्तू के 2-2 गिलास मैदे में उतार लिए हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि अब तुम्हारे मैदे में दोपहर का बाकायदा खाना खाने की ज़रूरत नहीं है। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? आप काफ़ी हद तक दुरुस्त फरमा रहे हैं मलिक साहब। याकूब अपने पेट पर हाथ फेरते हुए बोला, सत्तू के 2 गिलासों से कुछ आसरा तो हुआ है, लेकिन खाने की गुंजाइश अब भी बाकी है। आपको तो पता ही है कि अल्लाह ताला ने। हाँ, हाँ, बिल्कुल पता है। मैंने हाथ उठाकर उसे मज़ीद बोलने से रोक दिया। फिर मैदे के हवाले से उसके फ़लसफ़े को दोहराते हुए कहा, अल्लाह ताला ने इस रूए ज़मीन पर इंसान के लिए जितनी नेमतें पैदा की हैं, उसके मैदे के अंदर हर नेमत के लिए एक अलग खाना बनाया है। लिहाज़ा मैं लम्हे भर को सांस लेने के लिए मुतवक्किफ हुआ, फिर ड्रामाई अंदाज में इजाफा करते हुए बोला, लिहाजा सत्तू गए अपने खाने में और और दोपहर वाले खाने का खाना हुनूज अभी खाली पड़ा है, यही बात है ना? मेरी बात के इख्तिताम पर वो खुश होते हुए बोला। वो एक हाथ से अब भी पेट से को सहला रहा था। अल्लाह आपका भला करे मलिक साहब। ये की ना आपने काम की बात। मैं उन दोनों को अपने साथ लेकर करीबी होटल पर चला गया। वहाँ हम तीनों ने हस्बे ज़ौक़ और हस्बे तलब खाना खाया। फिर मैंने उनसे मुखातिब होकर कहा, मेरा ख्याल है तुम दोनों को यहाँ रुकने की ज़रूरत नहीं। गोरकुन की हालत अब काफ़ी बेहतर है। मुझे पक्की उम्मीद है कि रात तक वो पूरी तरह होश-ओ-हवास में आ जाएगा। लिहाज़ा तुम में से कोई एक मेरे साथ थाने जाएगा
दूसरा यहाँ रुककर गोरकुन का ख्याल रखिएगा, ठीक है? ठीक है मलिक साहब, याकूब ने कहा। मैं आपके साथ चलता हूँ। जमील बोला, डॉक्टर साहब ने तो कहा है कि गोरकुन को किसी अटेंडेंट की ज़रूरत नहीं। अस्पताल का अमला पूरी तरह मरीज़ का ख़्याल रखेगा। हम चाहें तो कल सुबह इसे यहाँ से डिस्चार्ज करा के अपने साथ गाँव ले जा सकते हैं। डॉक्टर ने अपने तौर पर बिल्कुल दुरुस्त मशवरा दिया है, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। लेकिन शायद आम मरीज नहीं। होश में आने के बाद वो मुजरिमों की वज़ाकता और हुलिया बयान करके उनके लिए बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी कर सकता है। इस खतरे के पेश नज़र वो यहाँ अस्पताल में आकर गोरकुन को शदीद नुकसान पहुँचा सकते हैं और ये नुकसान गोरकुन की जान लेने के बराबर भी हो सकता है। लिहाजा मैं थोड़ी देर के लिए मुतवक्किफ़ हुआ, एक गहरी सांस खारिज की, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, लिहाजा हम गोरकुन को अस्पताल वालों के रहम करम पर नहीं छोड़ सकते। पुलिस के किसी एक एहलकार को यहाँ चौकस मौजूद रहना है ताकि मुजरिमों के किसी साथी को कोई मजमून कार्रवाई करने का मौका न मिले। बस एक ही रात की तो बात है, कल सुबह हम गोरकुन को गांव ले जाएंगे। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मलिक साहब, याकूब ने गंभीर आवाज में कहा। आपने जिस खदशे का इजहार किया है मैं इससे पूरी तरह इत्तेफाक करता हूँ। आप दोनों बेफिक्र होकर थाने चले जाएं। जमील ने पुरअज़्म लहजे में कहा, मैं यहाँ की जिम्मेदारी संभाल लूँगा, इंशाल्लाह आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगा। मैं याकूब के साथ वापस थाने चला आया। सहपहर शाम ढल रही थी, दोपहर एक मरतबा फिर गायब हो गई थी। बादलों की छोटी छोटी टुकड़ियाँ बादलों की छोटी-छोटी टुकड़ियाँ पता नहीं कहाँ-कहाँ से सफ़र करके आसमान पर फैज़ाबाद के आसमान पर जमा हो रही थीं। गोया फैज़ाबाद की ज़मीन और फ़िज़ा एक मर्तबा फिर बारिश की लपेट में आने वाली थी। मुझे अस्पताल से वापस लौटे अभी थोड़ी ही देर हुई थी कि एक मुलाकाती की इत्तला दी गई। मैंने इत्तला लेकर आने वाले कांस्टेबल से पूछा, आफ्ताब वो कौन है और कहाँ से आया है? आया नहीं जनाब, आई है। कांस्टेबल ने अपनी अंगुश्त शहादत से नाक को टच किया और मायने खेज अंदाज में बताया। अच्छा, तो वो कोई औरत है? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा। वो मुझसे किस सिलसिले में मिलना चाहती है? वो कहाँ से आई है? उसने अपना नाम क्या बताया है? मेरे सवालात की बौछार ने कांस्टेबल को बौखला कर रख दिया। वो जल्दी से संभलते हुए बोला, जनाब, नाम और काम उसने बताया नहीं। उसकी जुबान पर बस एक ही जुमले की तकरार है। वो किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में फिलफौर आपसे मिलना चाहती है। वैसे मेरा अंदाज़ा है कि वो यही फैज़ाबाद की रहने वाली है। फैज़ाबाद के रहने वाले तो तुम भी हो आफ्ताब। मैंने घूर कर उसकी आंखों में देखा। फिर अंदाज़ा लगाने की क्या तुक बनती है? क्या तुम फैज़ाबाद के वसनीक को अच्छी तरह नहीं जानते? जानता हूँ जनाब, और एक एक बच्चे बड़े को पहचानता भी हूँ। वो वजाहत करते हुए बोला, लेकिन इस औरत ने खुद को, खुसूसन चेहरे को, उसके अपनी चादर से छुपा रखा है। लंबे चौड़े घूंघट के बाद मैं उसकी सूरत नहीं देख पाया, पर इसकी आवाज़ जानी पहचानी महसूस हुई है, जिससे मेरे जहन ने अंदाज़ा लगाया है कि वो फैज़ाबाद की ही रहने वाली है। ठीक है, मैंने मज़ीद किसी बहस में पड़े बगैर फैसलाकुन अंदाज में कहा, तुम उस पर्दापोश औरत को मेरे कमरे में भेज दो। कांस्टेबल आफ्ताब मुझे सैल्यूट करके वापस चला गया। थोड़ी देर के बाद मस्कुरा औरत मेरे सामने मौजूद थी। इस वक्त हम दोनों के सिवा कमरे में और कोई भी नहीं था। मैंने उसे कुर्सी पर बैठने को कहा, वो चादर को संभालते हुए बैठ गई। मैं चंद लम्हात तक उस तंबू एक्सप्रेस का बगौर जायजा लेता रहा, फिर ठहरे हुए लहजे में कहा, हाँ बीबी बोलो, तुम कौन हो और मुझसे क्या काम है? मैं आपको एक अहम बात बताने आई हूँ, वो धीमे अंदाज में बोली। उसकी आवाज़ से मैंने फौरन अंदाज़ा लगा लिया कि वो कोई औरत नहीं बल्कि कोई नौउम्र लड़की है। मैं सीधा होकर बैठ गया और दो टोक लहजे में कहा, कौन सी अहम बात? और कान खोलकर सुन लो, मैं तुम्हारे इस तवील घूंघट के पीछे से कुछ नहीं सुनूंगा। तुम्हें खुलकर मेरे सामने आना होगा। मैं ये चादर हटा दूंगी और अपना मुकम्मल तारुफ भी कराने के बाद ही बात करूंगी। वो बड़े मजबूत लहजे में बोली, लेकिन थानेदार जी, इससे पहले आपको मुझसे एक वादा करना होगा। कैसा वादा? मैंने कड़े अंदाज में पूछा। आप मेरी यहाँ आमद के बारे में किसी को नहीं बताएंगे, वो ठोस लहजे में बोली। मैं ख्वामख्वाह खुद को और अपने अब्बा को किसी मुसीबत में नहीं डालना चाहती। मैं जिस तरह चादर में लिपटी हुई यहाँ आई हूँ, अपनी बात कहने के बाद इसी तरह पर्दा करके वापस चली जाऊंगी। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? मैं न सिर्फ तुम्हारी बात समझ रहा हूँ बल्कि अंदाज़ा भी लगा चुका हूँ कि तुम जो कुछ भी बताने आई हो वो बहुत ही सनसनीखेज और तहलका मचा देने वाला है। मैंने पुरएतमाद अंदाज में कहा, फिर पूछा, मैं सही कह रहा हूँ ना? आपका अंदाज बिल्कुल दुरुस्त है जी, वो तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोली।
میں آپ کو جو خاص بات بتانے آئی ہوں اس کا تعلق بڑے چودھری صاحب کی قبر والے معاملے سے ہے۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اس نے بات ایسی کر دی تھی کہ میرے رگ و پے میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی تھی۔ میں نے اضطراری لہجے میں کہا، تم جو کوئی بھی ہو، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا راز کسی پر ظاہر نہیں کروں گا۔ اس کے بدلے میں تمہیں بھی وعدہ کرنا ہوگا کہ مجھے چکر دینے کی یا کسی غلط بیانی سے کام نہیں لوگی، اور اب باقی کی باتیں تمہارے چہرے سے چادر ہٹنے کے بعد ہی ہوں گی۔ غلط بیانی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جناب، وہ چہرے پر مسلط گھونگھٹ کو ہٹاتے ہوئے بولی۔ میں قانون کی مدد کرنا چاہتی ہوں۔ میرے خیال میں بڑے چودھری صاحب کی لاش کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے۔ ادھر اس کی بات ختم ہوئی، ادھر اس کا چہرہ میرے سامنے طلوع ہو گیا۔ میرا انداز 100% درست تھا۔ اس کی عمر لگ بھگ 20 سال رہی ہوگی۔ وہ ایک پرکشش اور حسین و جمیل دوشیزہ تھی۔ اس کے حسن اور خوبصورتی کی تعریف کے ذیل میں صرف اتنا ہی کہنا کافی ہوگا کہ شاید پورے فیض آباد میں اس جیسی اور کوئی نہ ہو۔ میں نے بغور اس کا جائزہ لیا، پھر تصدیقی انداز میں پوچھا، کیا تم ادھر فیض آباد میں ہی رہتی ہو؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ میرا نام زیب النساء ہے، لیکن میں پورے گاؤں میں زیبن کے نام سے مشہور ہوں۔ میرا ابا خیر الدین فیض آباد کا ایک چھوٹا سا کاشتکار ہے۔ ہماری 10 ایکڑ اراضی ہے۔ میری ماں کا انتقال کوئی 5 سال پہلے ہو گیا تھا۔ اب گھر میں اور ابا ہی ہیں۔ ابا کو سب لوگ خیرو چاچا کہتے ہیں۔ اس نے ایک ہی سانس میں اپنے بارے میں تفصیل سے آگاہ کر دیا۔ تو میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں دریافت کیا، ٹھیک ہے زیبن، اب مجھے بتاؤ تمہارے پاس کیا اطلاع ہے؟ جناب، آپ اس علاقے کی تھانے دار ہیں۔ یہ بات تو آپ کے علم میں ضرور ہوگی کہ پچھلے روز ہمارے گاؤں میں منظور موچی کی بیوی عنایتہ فوت ہو گئی تھی۔ کل ہی سپہر میں عنایتہ کی تدفین ہوئی تھی۔ ہاں، یہ بات مجھے پتا ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ لیکن عنایتہ کی موت کا چودھری ظفر علی والے واقعے سے کیا تعلق ہے؟ تعلق کچھ اس طرح ہے جی، وہ تھوک نگلتے ہوئے بولی، کل عنایتہ کی تدفین کے بعد مجھے بھی قبرستان میں جانے کا اتفاق ہوا تھا، اور میں نے وہاں ایک ایسے آدمی کو دیکھا جو ہمارے گاؤں کا رہنے والا نہیں۔ وہ بڑے مشکوک انداز میں قبرستان کے بالائی حصے کا جائزہ لے رہا تھا، جیسے اسے وہاں کسی شے کی تلاش ہو۔ جناب، یہ قبرستان کا وہی حصہ ہے جہاں چودھریوں کے خاندان کے افراد کو دفن کیا جاتا ہے۔ زیبن نے موضوع کے اعتبار سے تو بڑی اہم بات کی تھی، لیکن وزن کے لحاظ سے یہ بات کافی ہلکی پھلکی نظر آتی تھی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، زیبن، تم نے جس اجنبی بندے کا ذکر کیا ہے اس کا قد کاٹ اور حلیہ وغیرہ کیسا تھا؟ جی، وہ اچا لمبا یعنی دراز قامت اور صحت مند تھا، اس نے جواب دیا۔ سر کے بال گھنگریالے، مونچھیں گھنی اور آنکھیں سرخ۔ اس نے تہبند کے اوپر ململ کا کرتا پہن رکھا تھا۔ چہرے پر غصہ اور رعب تھا۔ زیبن، تمہاری قوت مشاہدہ بہت تیز ہے اور طاقتور ہے۔ جی، کون سی قوت؟ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے قوت مشاہدہ کی وضاحت میں جانے کے بجائے نہایت ہی سادہ الفاظ میں اسے سمجھایا۔ میرے کہنے کا یہ مطلب تھا کہ تم نے اس مشکوک بندے کو بڑی توجہ اور غور سے دیکھا تھا۔ جی ہاں، جی ہاں۔ اس نے سر کو اثباتی جنبش دی۔ میں نے الجھن آمیز انداز میں پوچھا، زیبن، تم نے ایک اجنبی مشکوک بندے کو کل قبرستان کے بالائی حصے میں چکراتے دیکھا؟ یہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن تم نے کس بنا پر اس بات کا اندازہ لگایا کہ چودھری ظفر علی کی قبر کے ساتھ جو کچھ بھی پیش آیا، جو افسوسناک واقعہ، وہ اسی بندے کے ہاتھ کا ہو سکتا ہے؟ جی، میرے اندازے کی 2 وجوہات ہیں، زیبن نے مضبوط لہجے میں کہا۔ کون سی 2 وجوہات؟ میں نے پوچھا۔ نمبر 1، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولی، وہ بندہ قبرستان کے اسی حصے میں گھوم رہا تھا جو چودھری خاندان کے لیے مخصوص ہے، لیکن اس کا فیض آباد سے کوئی تعلق بھی نہیں تھا۔ یہ چونکا دینے والی بات تو ہے نا جی؟ زیبن نے رک کر سوالیہ نظر سے مجھے دیکھا۔ میں نے تائیدی انداز میں کہا، بالکل یہ چونکا دینے والی بات ہے، بلکہ ہلا دینے والی بات ہے۔ پھر پوچھا، اور دوسری وجہ کیا ہے؟ دوسری وجہ جناب میرا خواب ہے، وہ گہری سنجیدگی سے بولی۔ تمہارا خواب؟ کیا مطلب؟ میں نے اس مشکوک بندے کو قبرستان میں دیکھا اور تھوڑی دیر بعد بھول بھال گئی، زیبن نے بتایا، لیکن پچھلی رات جب میں سوئی تو وہی بندہ مجھے خواب میں بھی نظر آیا۔ وہ مجھے خطرناک دھمکی دے رہا تھا۔ ایک لمحے کے لیے مجھے محسوس ہوا کہ زیبن اپنی زبردست اداکاری کے ذریعے مجھے الو بنانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اگلے ہی لمحے میں نے اس خیال کو ذہن سے جھٹک کر زیبن سے پوچھا، وہ تمہیں کس قسم کی دھمکیاں دے رہا تھا؟ جناب، وہ اچانک میرا راستہ روک کر کھڑا ہو گیا اور اپنی سرخ سرخ آنکھوں سے مجھے گھورتے ہوئے دھمکی دی، زیبن، تم مجھے نہیں جانتی، ہماری کبھی ملاقات نہیں ہوئی۔ 1 منٹ، میں نے ہاتھ کھڑا کر کے اسے مزید بولنے سے روک دیا۔ تم نے بتایا کہ وہ اچانک تمہارا راستہ روک کر کھڑا ہو گیا تھا، تم اس وقت کہاں تھی؟
जी, कब्रिस्तान के ज़ेरी हिस्से में, वो अटक कर बोली। उसकी गलत बयानी के हवाले से मेरे शक को तक़वियत पहुँची। मैंने कदरे सख्त अंदाज में पूछा, तुम कब्रिस्तान के ज़ेरी हिस्से में क्या कर रही थी? जी, वो मैं इनायता की कब्र की तरफ से आ रही थी। ख्वाब में ना? मैंने चुभते हुए लहजे में कहा। नहीं जी, वो गड़बड़ा गई। फिर संभाला लेते हुए बोली, जी हाँ, ख्वाब में। मैंने ख्वाब में देखा कि मैं इनायता की कब्र की तरफ से आ रही हूँ और वो आदमी अचानक मेरे रास्ते में आ जाता है। वो मुझे धमकाता है, धमकी देता है। वो रुक कर मुझे ऐसी नज़र से देखने लगी जैसे ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रही हो कि मैं उसकी बात का यकीन कर रहा हूँ या नहीं। मेरी छठी हिस्स या इसे कोई भी इत्तला कुनंदा कुव्वत कह ले, मुझे रह रह कर बता रही थी कि ज़ैबन अपने बयान में कोई गड़बड़ कर रही है, यानी वो दरोगोई का मुज़ाहरा कर रही है। मैंने उसे घिसने की खातिर बड़ी नरमी से कहा, हाँ हाँ, आगे बताओ, शाबाश। मैं तुम्हारी बात का यकीन कर रहा हूँ ज़ैबन। वो अजनबी शख्स तुम्हें क्या धमकी देता है? उसने मुझसे कहा। वो थूक निगलते हुए बोली, ज़ैबन, तुम मुझे नहीं जानती हो, हमारी कभी मुलाकात नहीं हुई है। तुमने आज कब्रिस्तान में जो कुछ देखा है, तुम किसी को कुछ नहीं बताओगी, वगैरह वगैरह। अच्छा, तो उसने तुम्हें ज़ैबन कहकर मुखातिब किया? मैंने टटोलने वाली नज़र से उसे देखा। इसका मतलब है कि वो तुम्हें पहले से जानता था? पहले से नहीं जना, वो जल्दी से बोली। जब हमारा सामना हुआ तो उसने सबसे पहले मेरा नाम पूछा था। मैंने नाम बता दिया तो उसने पूछा कि मैं आधी रात को कब्रिस्तान में क्या कर रही हूँ। मैंने साफ साफ बता दिया कि इनायता की कब्र की तरफ से आ रही हूँ। उसने मुझे हिदायत की कि मुझ जैसी हसीन व जमील लड़की को आधी रात के वक्त यूँ अकेले कब्रिस्तान में नहीं आना चाहिए था। वो सांस दुरुस्त करने के लिए लम्हा भर को थमी, फिर अजाफा करते हुए बोली, मैंने उसको यकीन दिलाया कि मैं आइंदा ऐसी गलती नहीं करूँगी। इसके बाद ही उसने मुझे ख़तरनाक धमकियाँ दी थी और कहा था कि अगर मैंने उसकी बातों को याद न रखा तो मेरा बुरा हश्र होगा। फिर क्या हुआ? वो रुकी तो मैंने इस्तिफसार किया। फिर अली मुराद कब्रिस्तान के बाला हिस्से की तरफ चला गया था। अली मुराद? तो क्या उस बंदे ने तुम्हें अपना नाम भी बता दिया था? उसने नहीं जी, उसके साथी ने। ज़ैबन ने एक और इंकिशाफ किया। साथी? मेरा इस्तेरार दो चंद हो गया। क्या उसका कोई साथी भी वहाँ पर मौजूद था? नहीं जी, हाँ जी, वो लुकना ज़दा अंदाज में बोली। ज़ैबन, मैंने ख़तरनाक नज़र से उसे घूरा। वो मेरी निगाह की ताब न लाते हुए जल्दी से बोली, जनाब, ना तो अली मुराद ने मुझे अपना नाम बताया था और ना ही मैंने उसके किसी साथी को अपनी आंखों से वहाँ पर देखा था। वो कुछ इस तरह से हुआ था कि उसने लम्हाती तवक्कुफ करके एक गहरी सांस ली, फिर बताया, जब अली मुराद मुझे ख़तरनाक धमकियाँ दे रहा था, उसी वक्त कब्रिस्तान के बाला हिस्से से एक करख्त मर्दाना आवाज़ उभरी थी, ओए अली मुराद, तू कब तक वहाँ खड़ा रहेगा? इस पुकार से मुझे पता चला कि धमकाने वाले इस बंदे का नाम अली मुराद है और पुकारने वाला अली मुराद का कोई साथी। अली मुराद ने जवाब में कहा था, मैं आ रहा हूँ, और फिर वो वाकई कब्रिस्तान के बाला हिस्से की तरफ चला गया था। वो कब्रिस्तान के बाला हिस्से की तरफ चला गया था? मैंने बेयकीन नज़रों से उसे घूरा। और ज़ैबन, तुम? मैं अपने घर आ गई थी। जब तुम घर पहुंची तो क्या तुम्हारा अब्बा खैरदीन जाग रहा था? मैंने तेज लहजे में पूछा। नहीं, उसने बेध्यानी में मेरे बिछाए हुए जाल में कदम रखते हुए सर को नफी में जुम्बिश दी। अब्बा गहरी नींद के मजे ले रहा था। मैं उसे जैसा छोड़ गई थी वो वैसा ही पड़ा सो रहा था। फिर तुमने क्या किया? मैंने अपने जाल को धीरे धीरे समेटना शुरू कर दिया। मैं अपनी चारपाई पर लेटकर सोने की कोशिश करने लगी। वो अपनी ही रो में बोलती चली गई, लेकिन मुझे नींद नहीं आई। आंखें बंद करती तो अली मुराद अपनी खौफनाक सुर्ख आंखों से घूर कर मुझे धमकियां देने लगता और मैं हड़बड़ाकर आंखें खोल देती। इसी अधेड़ बुन में बारिश शुरू हो गई। ये तो अच्छा हुआ कि हमारी चारपाइयाँ बरामदे में बिछी हुई थी। वो थोड़ी देर के लिए रुकी, अपनी नाहमवार सांस को दुरुस्त किया, फिर बात को मुकम्मल करते हुए बोली, वरना अगर मेरी वापसी से पहले बारिश हो जाती तो अब्बा की आँख का खुलना लाजमी बात थी। इस तरह मेरा भांडा फूट जाता और एक नई मुसीबत खड़ी हो जाती मेरे लिए। जाहिर है खैरदीन तुमसे पूछता कि आधी रात को कहाँ गई थी। मैंने गहरी संजीदगी से उसे अल्फाज की हथकड़ी पहनाते हुए कहा, अगर तुम अपने अब्बा को असल बात ना बताती तो वाकई तुम्हारे लिए बड़ी मुश्किल हो जाती, और असल बात तो तुम किसी को बताने वाली भी नहीं थी। वो तो एक गहरा राज था, एक ऐसा अहम काम था जिसने तुम्हें आधी रात को इनाया की कब्र पर जाने के लिए मजबूर कर दिया था। आपको कैसे पता चला कि मैं किसी अहम काम से कब्रिस्तान गई थी? वो चौंक कर सवालिया नज़र से मुझे देखने लगी।
اندھیرے میں ایک اندازے کی بنا پر میں نے جو تیر چھوڑا تھا وہ جا کر نشانے پہ لگا تھا۔ میں نے بدستور گہری سنجیدگی سے کہا، مجھے کسی نے نہیں بتایا، بلکہ یہ بات تو میں نے اپنے پیشہ ورانہ تجربے کی روشنی میں اخذ کی ہے۔ کیا میرا اندازہ غلط ہے؟ کیا کوئی جوان لڑکی آدھی رات کے وقت بغیر کسی کام کے اکیلی قبرستان جا سکتی ہے؟ نہیں جی، بالکل نہیں، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ زیبن، میں نے کڑے تیوروں سے اسے گھورا، تم نے تو یہ سب کچھ خواب میں دیکھا تھا نا؟ ہاں نہیں، وہ ہونکوں کی طرح منہ کھول کر مجھے تکنے لگی۔ میں نے تم سے ابتدائی میں کہہ دیا تھا کہ مجھے چکر دینے کی کوشش نہ کرنا، میں نے پھنکار سے مشابہ آواز میں کہا، لیکن میری بات تمہاری سمجھ میں نہیں آئی۔ تم اتنی دیر سے مسلسل جھوٹ بولتی رہی ہو۔ تمہاری عمر اور جوانی کو دیکھ کر مجھے سخت افسوس ہو رہا ہے کہ اس جھوٹ اور غلط بیانی کی سزا کے لیے جب میں تمہیں تفتیش کی چکی میں پیسوں گا تو تمہارا کیا حشر ہوگا؟ تھانے دار جی، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ وہ سہمی ہوئی نظر سے مجھے دیکھنے لگی۔ میری نیت صاف ہے جناب، میں نے ہر بات جھوٹ نہیں کی، بس وہ خواب والی بات ایک بہانہ تھی تاکہ آپ کو یہ پتہ نہ چلے کہ میں کس مقصد سے قبرستان گئی تھی۔ مجھے معاف کر دیں جی، اس نے میرے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ کر منت ریز لہجے میں کہا۔ اگر آپ مجھے کوئی سزا نہ دیں تو آپ کو سب کچھ سچ سچ بتا دوں گی، جیسا سچ سچ پہلے بتایا ہے نا؟ میں نے طنزیہ انداز میں کہا۔ وہ دونوں کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولی، میری توبہ ہے جی، اگر میں اب ایک لفظ بھی جھوٹ بولوں تو مجھے ابھی یہاں بیٹھے بیٹھے موت آ جائے۔ آپ میری بات کا اعتبار کریں جی، مجھے صفائی کا ایک موقع تو دے جناب۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے زیبن، اس کی منت اور خوشامد اور معافی تلافی کو دیکھتے ہوئے میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، تم نے جو کچھ کیا، جو کچھ کہا، اسے میں تمہاری پہلی اور آخری غلطی سمجھ کر معاف کرتا ہوں۔ اب مجھے بتاؤ اس قبرستان والے معاملے کی کیا حقیقت ہے؟ وہ نہایت ہی ٹھہرے ہوئے لہجے میں مجھے بتانے لگی۔ وہ اپنی کسی غرض سے قبرستان گئی تھی کہ علی مراد سے اس کی ملاقات ہو گئی۔ میں زیب النساء عرف زیبن کی کتھا کو نہایت ہی مختصر الفاظ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ آپ اس کہانی کے زیبن کے کردار کی اہمیت سے آگاہ ہو جائیں۔ حالات و واقعات کے مطابق وہ پاگل کی بچی یعنی زیبن ایک لڑکے کی محبت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ اکرم عرف گوگا فیض آبادی کے ایک زمیندار ملک امین کا بیٹا تھا۔ یہ یک طرفہ محبت تھی کیونکہ گوگا کو زیبن کے جذبات کی بالکل بھی پرواہ نہیں تھی۔ وہ کسی شبنم عرف شبو کے چکر میں پھنسا ہوا تھا، مگر یہ ہر قیمت پر گوگا کو حاصل کرنا چاہتی تھی۔ زیبن کی جب کچھ سمجھ میں نہ آیا تو اس نے اپنی ایک سہیلی فہمیدہ عرف رانو کے مشورے پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ رانو شادی شدہ تھی۔ وہ زیبن کو اپنے ساتھ ایک پیر صاحب کے پاس لے گئی۔ پیر جمن شاہ کا آستانہ فیض آباد کے آخر میں کھیتوں سے لگا ہوا تھا۔ پیر صاحب نے زیبن کا مسئلہ پوری توجہ سے سنا اور اسے ایک تعویذ بنا کر دیا۔ یہ تعویذ منگل اور بدھ کے درمیانی رات کسی قبر کے اندر دفن کرنا تھا۔ اتفاق سے اس روز منگل تھا اور آنے والی رات بدھ کی رات تھی۔ مزید اتفاق یہ کہ اسی شام عنایتہ نامی ایک عورت کی تدفین ہوئی تھی۔ عنایتہ کی قبر تازہ بنی تھی، لہٰذا زیبن کا کام آسان ہو گیا۔ پیر جمن شاہ نے دعویٰ کیا تھا کہ اگر اس نے آج کی رات تعویذ کو کسی قبر میں دفن کر دیا تو 10 دن کے اندر گوگا اس کی طرف مائل ہو جائے گا۔ مجھے مذکورہ تھانے میں تعینات ہوئے لگ بھگ 1 سال ہوا تھا۔ میری ہمیشہ سے یہ کوشش رہی تھی کہ میں جس بھی علاقے میں محکمہ جاتی خدمات انجام دینے جاتا تھا وہاں موجود پیروں کو کچھ عرصے اپنی خفیہ نگرانی میں رکھتا تھا۔ تاحال مذکورہ پیر جمن کی طرف سے مجھے کوئی شکایت نہیں ملی تھی۔ زیبن والے معاملے کے بعد دیکھنا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ دنیا میں اچھے برے ہر قسم کے لوگ موجود ہیں، لیکن میرا تجربہ یہ کہتا ہے کہ آستانے سجا کر بیٹھنے والے پیروں میں سے اکثر فراڈ لوگوں کی ہوتی ہے، اور آپ نے میری مختلف کہانیوں میں ایسے فراڈ پیروں کا قلا و قمع ہوتے ہوئے دیکھا بھی ہوگا۔ یہ میں نقلی اور ڈبہ پیروں کی بات کر رہا ہوں، ورنہ اس دنیا میں اللہ کے سچے دوست بھی بستے ہیں اور وہ بلا غرض مخلوق خدا کی ہر نوعیت کی دستگیری کے لیے ہمہ وقت تیار رہتے ہیں۔ زیبن منگل اور بدھ کی درمیانی رات پیر جمن شاہ کے دیے ہوئے تعویذ کو عنایتہ کی قبر میں دفن کرنے کے لیے قبرستان پہنچ گئی۔ یہ وہی رات تھی جب چودھری ظفر علی کی قبر کے ساتھ مذموم چھیڑ خانی کی گئی تھی۔ زیبن اپنا کام کرنے کے بعد جب واپس آ رہی تھی تو راستے میں علی مراد نامی اس آدمی سے اس کی ملاقات ہو گئی۔ اغلب امکان یہی تھا کہ قبرستان میں کسی غیر کی موجودگی کو محسوس کر کے علی مراد صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے قبرستان کے زیریں حصے کی طرف آ گیا ہوگا۔
وہ اپنے کسی ساتھی یا ساتھیوں کے ساتھ قبرستان کے بالائی حصے میں چودھری ظفر علی کی قبر کے ساتھ مصروف رہا ہوگا۔ زیبن کو نصیحت و ہدایت وغیرہ کرنے کے بعد وہ اپنی ساتھی کی پکار پر واپس قبرستان کے بالائی حصہ کی طرف چلا گیا تھا۔ زیبن کا انکشاف ہر لحاظ سے نہایت ہی اہمیت کا حامل تھا۔ میں نے علی مراد نامی اس نامراد شخص کا کٹ کاٹ اور حلیہ اپنے ذہن میں محفوظ کر لیا۔ اگر کسی طرح میں علی مراد تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا تو یہ کیس حل کرنے میں مجھے ہنگ لگتی نہ پھٹکری، رنگ بھی چوکھا آتا۔ اب چونکہ زیبن سارے داؤ گھماؤ بھول کر راہ راست پر آ گئی تھی اور اس نے مجھے حقیقت حال سے آگاہ کر دیا تھا، اس لیے میں نے بڑے اعتماد کے ساتھ اسے مزید کریدا۔ زیبن، تم اب مجھے یہ ساری باتیں بتا رہی ہو، جبکہ تمہارا فرض بنتا تھا کہ اگلی صبح فوراً تھانے آ کر مجھے اس واقعے کی اطلاع اور تفصیل سے آگاہ کرتی۔ میں اپنے تعویذ دبانے والے معاملے کی وجہ سے چپ ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ اس نے سہمی ہوئی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، میں اس راز کو کسی کے سامنے کھولنا نہیں چاہتی تھی، لیکن جب اگلی صبح مجھے پتا چلا کہ… بولتے بولتے اس کی آواز بھر آ گئی۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے بتانا شروع کیا۔ آج صبح جب بڑے چودھری صاحب کی قبر والا واقعہ میرے سامنے آیا تو میرا دھیان فوراً اس سرخ آنکھوں والے علی مراد کی طرف چلا گیا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ مذموم کارروائی علی مراد اور اس کے کسی ساتھی ہی نے کی ہے۔ میں چودھری صاحب کا بڑا احترام کرتی تھی۔ میں کیا، گاؤں کا ہر چھوٹا بڑا ان کی عزت کرتا تھا جی۔ ظالموں نے چودھری صاحب کے ساتھ کتنی زیادتی کی ہے۔ وہ ان کی لاش کے دونوں ہاتھ کاٹ کر اپنے ساتھ لے گئے۔ وہ بولتے بولتے آبدیدہ ہو گئی۔ یہ اس کے سچے جذبات تھے جو وہ چودھری ظفر علی کے لیے اپنے دل میں رکھتی تھی۔ اسی نوعیت کے جذبات میں نے تقریباً ہر شخص میں دیکھے اور محسوس کیے تھے۔ میں نے جب زیبن سے مزید کوئی سوال نہ کیا تو چند لمحات کے بعد وہ سنبھلے ہوئے لہجے میں بولی، چودھری صاحب والے واقعے نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں آ کر آپ سے ملوں اور پچھلی رات قبرستان میں پیش آنے والے واقعے کے بارے میں آپ کو بتاؤں۔ میں نے ابا تک کو نہیں بتایا کہ میں کیا جانتی ہوں اور کہاں جا رہی ہوں۔ اب آپ بھی اپنا وعدہ پورا کریں گے، میرے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتائیں گے۔ میں اپنے وعدے کا پاس کروں گا زیبن، میں نے پر اعتماد لہجے میں کہا۔ تم بالکل بے فکر ہو جاؤ۔ آپ سے ایک درخواست ہے تھانے دار جی۔ اس نے سماجت بھری نظر سے مجھے دیکھا۔ ہاں ہاں کہو، میں نے اس کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا۔ اس نے کہا، میری یہ خواہش ہے کہ آپ جلد از جلد ان مجرموں کو گرفتار کر کے عبرتناک سزا دلوائیں جنہوں نے چودھری صاحب کے ساتھ یہ بھیانک مذاق کیا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہوگا اور بہت جلد ہوگا، میں نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ وہ روحان سی ہو گئی۔ تھانے دار جی، آپ کو پتہ نہیں چودھری صاحب کتنے اچھے اور کتنے نیک انسان تھے۔ انہیں اپنے گاؤں کی عزت اور حفاظت کا بڑا خیال تھا۔ وہ اس گاؤں کی طرف میلی نگاہ سے دیکھنے والوں کی آنکھیں نکال لیا کرتے تھے۔ مجھے نرگس والا واقعہ اب بھی یاد ہے۔ چودھری صاحب نے بڑھاپے میں بھی جوانوں سے زیادہ ہمت اور بہادری کا مظاہرہ کیا تھا۔ کتنی عزت کرتے تھے وہ گاؤں کی عورتوں اور لڑکیوں کی۔ میں نے روا روی میں پوچھ لیا، یہ نرگس کون ہے اور مرحوم چودھری نے کس قسم کی بہادری کا مظاہرہ کیا تھا؟ یہ کوئی 1 سال پہلے کی بات ہے جناب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بتانے لگی۔ نرگس گاؤں کی دوسری عورتوں کے ساتھ بیری والے کھوکے پر پانی بھر رہی تھی کہ ایک آوارہ نوجوان گھوڑے پر سوار ادھر نکل آیا۔ اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں کہ نرگس ہمارے گاؤں کی الڑ مٹیار اور باقی نار تھی۔ تھی کا کیا مطلب؟ میں نے پوچھ لیا۔ مطلب یہ جی کہ نرگس اب اس گاؤں میں نہیں رہتی۔ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولی، 6 ماہ پہلے اس کی شادی ہو گئی۔ وہ بیاہ کر فیض آباد سے چک جھمرا چلی گئی ہے۔ اچھا، میں نے سرسری انداز میں کہا۔ پھر پوچھا، تم مجھے چودھری ظفر علی کی بہادری کے بارے میں بتا رہی تھی۔ میں نے جس گھڑ سوار نوجوان کا ذکر کیا ہے نا جی، وہ کوئی بہت ہی آوارہ اور لچھا تھا، وہ بتانے لگی۔ اس کی نظر نرگس پر ٹک گئی، پھر وہ بڑی دیدہ دلیری سے نرگس کے ساتھ بےہودہ مذاق کرنے لگا۔ دوسری لڑکیوں اور عورتوں نے شور مچا دیا۔ اتفاق سے بڑے چودھری صاحب کا ادھر سے گزر ہوا۔ انہوں نے جب یہ تماشا دیکھا تو اس لفنگے نوجوان کی خوب خبر لی۔ برا بھلا کہنا تو رہا ایک طرف، چودھری صاحب نے باقاعدہ اس کے منہ پہ تماچے بھی مارے تھے۔ وہ ایسا خوف زدہ ہوا کہ پھر اس کو دم دبا کے اور بھاگنے میں ہی اپنی عافیت نظر آئی۔ دیکھا آپ نے تھانے دار جی؟ وہ لمحے بھر کے لیے سانس ہموار کرنے کے لیے رکی اور پھر اضافہ کرتے ہوئے بولی، چودھری صاحب کو اپنے گاؤں اور یہاں کی عورتوں کی عزت کا کتنا خیال تھا۔ زیبن نے نرگس کے حوالے سے جو کہانی سنائی تھی، اس میں میرے لیے 2 چیزیں بہت اہم تھیں۔ نمبر 1، چودھری ظفر علی نے تیش کے عالم میں کسی آوارہ نوجوان کی پٹائی کر دی تھی۔ وجہ اس بدمزگی کی کوئی بھی رہی ہو، لیکن یہ بات طے تھی کہ
اس واقعے نے مذکورہ نوجوان کے دل و دماغ میں چودھری کے لیے نفرت اور غصے کو بھر دیا تھا۔ نمبر 2، یہ افسوسناک واقعہ بیری والا کھو پر پیش آیا تھا۔ اس کیس کی کڑیاں خود بخود جڑ کر ایک زنجیر کی شکل اختیار کرتی چلی جا رہی تھی۔ چودھری ظفر علی کی قبر اور نام نہاد لاش کے ساتھ گزشتہ رات جو شرمناک واقعہ پیش آیا تھا، اس کی حقیقت کی تہ میں اترنے کے لیے مجھے 2 سیڑھیوں کی ضرورت تھی۔ سیڑھی نمبر 1، مجھے کسی ایسے شخص کی تلاش تھی چودھری کے ہاتھوں جسے ماضی میں کوئی نقصان پہنچا، اس بنا پر وہ چودھری سے نفرت کرنے لگا ہو۔ سیڑھی نمبر 2، اس نفرت اور نقصان کا کوئی نہ کوئی تعلق بیری والا کھو سے ہونا چاہیے۔ زیبن نے مجھے ابھی نرگس کی جو کہانی سنائی تھی، اس میں میرے لیے دونوں مطلوبہ عناصر پائے جاتے تھے۔ میں نے زیبن پر کچھ ظاہر کیے بغیر آہستہ آہستہ اسے گھسنا شروع کیا۔ زیبن، جب چودھری صاحب نے اس اوباش نوجوان کو تھپڑ مارے تو کیا تم بھی بیری والا کھو میں موجود تھی؟ نہیں جی، میں اس وقت اپنے گھر میں تھی، اس نے جواب دیا۔ مجھے اس واقعے کے بارے میں بعد میں پتہ چلا تھا۔ اس کا مطلب ہے تم نے اس لفنگے نوجوان کو نہیں دیکھا تھا؟ جی نہیں، اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ میں نے پوچھا، کیا وہ فیض آباد کا ہی وسنیک تھا؟ نہیں جی، وہ منحوس یہاں کا رہنے والا نہیں تھا، اس نے بتایا۔ آپ نے دیکھا ہے بیری والا کھو گاؤں سے باہر ہے، وہ ادھر سے گزر رہا ہوگا، کھو پر لڑکیوں بالیوں کو پانی بھرتے دیکھا تو اس کی نیت میں فطور آ گیا، لیکن چودھری صاحب نے اس شیطان کو ایسا سبق سکھایا کہ پھر کبھی بھول کر بھی فیض آباد کی طرف آنے کی جرات نہیں کی۔ تم نے پچھلی رات قبرستان میں جس علی مراد کو دیکھا تھا، کیا خیال ہے؟ یہ وہی آوارہ نوجوان تو نہیں تھا جسے 1 سال پہلے چودھری ظفر علی نے بیری والے کھو پر تماچے مار کر بری طرح ذلیل کیا تھا؟ میرا خیال ہے علی مراد وہ نہیں تھا، وہ پرسوچ انداز میں بولی۔ تم یہ بات اتنے وثوق سے کیسے کہہ سکتی ہو؟ میں نے تیز نظر سے اسے گھورا۔ تم نے تو گھڑ سوار آوارہ نوجوان کو دیکھا ہی نہیں تھا۔ یہ ٹھیک ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے اسے نہیں دیکھا تھا، وہ وضاحتی لہجے میں بولی، لیکن محمودہ نے اتنی وضاحت سے اس کا حلیہ بیان کیا تھا کہ میرے ذہن میں نقش ہو کر رہ گیا۔ اگر علی مراد وہی نوجوان ہوتا تو میں اسے دیکھتے ہی پہچان جاتی۔ تم نے ابھی محمودہ کا ذکر کیا ہے، یہ کون ہے؟ محمودہ صدیق لوہار کی بیوی ہے، زیبن نے بتایا۔ محمودہ اس وقت بیری والے کھو میں موجود تھی جب چودھری صاحب نے اس بدتمیز نوجوان کی پٹائی کی تھی۔ محمودہ نے اس کمینے کو بڑے غور سے دیکھا تھا۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت پوچھ لیا، محمودہ نے اس بدتمیز نوجوان کا حلیہ کیسا بیان کیا تھا؟ محمودہ کے مطابق وہ پستہ قامت تھا، رنگ گندمی اور جسم بھاری۔ اس نے ہلکی اور چھوٹی مونچھیں رکھی ہوئی تھی اور اس کے بائیں گال پر چنے کے برابر ایک سیاہ مسا تھا، جبکہ علی مراد کا حلیہ اور وضاقتہ اس سے بالکل مختلف تھا۔ میں نے نامعلوم آوارہ نوجوان کے حلیے سے متعلق تمام تر اہم پوائنٹس کو اپنے ذہن میں محفوظ کیا اور زیبن سے پوچھا، تم نے پچھلی رات جب علی مراد کو کسی پراسرار سرگرمی میں مصروف دیکھا تو تمہارے ذہن میں یہ خیال نہیں آیا کہ وہ آخر ہے کون اور آدھی رات کو قبرستان کے بالائی حصے میں وہ اور اس کے ساتھی کیا کرتے پھر رہے ہیں؟ جی، میرے ذہن میں فوراً یہ سوال ابھرا تھا، وہ اثبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولی، اور میں نے علی مراد سے اس بارے میں پوچھا بھی تھا۔ پھر اس نے کیا جواب دیا؟ میں نے اضطراری لہجے میں استفسار کیا۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ گورکن کرامت علی کا بھتیجا ہے جو موزہ دھرم پورہ کا رہنے والا ہے۔ اسے نیند نہیں آ رہی تھی، اس لیے اٹھ کر قبرستان میں ٹہلنے لگا۔ پھر جب اس نے مجھے قبرستان کے زیر حصے میں سے گزرتے ہوئے دیکھا تو وہ ادھر آ گیا۔ وہ چند لمحات کے لیے تھمی اور ایک گہری سانس لی اور پھر سلسلہ کلام کو آگے بڑھاتے ہوئے بولی، میں گورکن اور اس کے رشتہ داروں کے بارے میں زیادہ نہیں جانتی، اس لیے مجھے سرخ آنکھوں والے اس شخص کی بات کا یقین آ گیا۔ پھر جب قبرستان کے بالائی حصے سے یہ آواز ابھری، اوے مراد علی، تو کب تک ادھر کھڑا رہے گا؟ تو میں یہی سمجھی کہ گورکن نے اسے پکارا ہے۔ علی مراد، میں آ رہا ہوں، کہتے ہوئے قبرستان کے بالے حصے کی طرف چلا گیا تو میں جلدی سے اپنے گھر آ گئی۔ لیکن جب دوسری صبح یعنی آج صبح چودھری صاحب والے واقعے کی خبر عام ہوئی تو میں سمجھی کہ علی مراد گورکن کا بھتیجا نہیں تھا، بلکہ وہ ان مجرموں کا ساتھی تھا جنہوں نے چودھری صاحب کی قبر اور لاش کی بے رحمتی کی تھی۔ تمہارا بہت بہت شکریہ زیبن، اس کے خاموش ہونے پر میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس پراسرار کیس کو حل کرنے کے سلسلے میں پورے فیض آباد نے مل کر میری اتنی مدد نہیں کی جتنا تعاون تم نے کیا ہے۔ اب تم بے فکر ہو کر گھر چلی جاؤ، میں تمہارے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گا۔ اگر دوبارہ تمہاری مدد کی ضرورت پیش آئی تو اتنی احتیاط سے تم سے ملاقات کروں گا کہ کسی کو اس کی کانوں کان خبر نہیں ہوگی۔ تم اس حوالے سے بالکل مطمئن ہو کر جاؤ کہ اس کیس میں کہیں تمہارا نام نہیں آئے گا اور نہ ہی میں تمہارے تعویذ والے راز کا کسی سے ذکر کروں گا۔
وہ ممنونیت بھری نظر سے یکٹک مجھے دیکھتی رہی، پھر بڑی امید بھرے لہجے میں پوچھا، تھانے دار جی، چودھری صاحب کے مجرم پکڑے جائیں گے نا؟ کیوں نہیں، میں نے پورے اعتماد انداز میں کہا، 2-4 دن میں نتیجہ تمہارے سامنے آ جائے گا۔ میں ان بدبختوں کو چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ وہ میرا شکریہ ادا کر کے رخصت ہو گئے۔ اس رات میں سونے سے پہلے 2 افراد کے حلیوں کو ذہن میں تازہ کرتا رہا۔ نمبر 1 علی مراد، دراز قد، گھنگریالے بال، گھنی مونچھ، رنگت سانولی، آنکھیں وغیرہ وغیرہ۔ نمبر 2 بدتمیز نوجوان، جسم فربا، رنگن گندبی اور پستہ قد اور پتلی مونچھیں، کان بڑے بڑے اور بائیں گال پر مسا۔ یہ دونوں افراد 2 مختلف شخصیات تھی اور مجھے بڑی شدت سے ان کی تلاش تھی۔ ان میں سے کوئی ایک بھی میرے ہتھے چڑھ جاتا تو میں چودھری ظفر علی کے مجرموں کی گردنیں ناپ سکتا تھا۔ انہی منصوبہ جاتی سوچوں سے الجھتے ہوئے میں سو گیا۔ بس جی، آج کے لیے اتنا ہی، اور ملتے ہیں اس کے اگلے حصے سے بہت جلدی ہی اپلوڈ کر دوں گی انشاءاللہ۔ اور آپ لوگ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ موسم بڑا یہاں خراب ہو گیا ہے، بہت زیادہ بارش ہو رہی ہے۔ اور ہاں، لائک کریے، کمنٹس لکھیے اور شیئر کریے۔ اور جن لوگوں نے اب تک کے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریے۔ اور بس اپنا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں اگلے حصے میں بہت جلد۔ کہانی کے بارے میں تو کچھ کہا ہی نہیں نا میں نے۔ ہاں، کہانی کی طرف آ جاتے ہیں کہ کسی کی قبر سے کسی بندے کو نکالنا، کسی لاش کو اس طرح نکالنا، یہ تو ویسے ہی بے حرمتی ہے، کتنا بڑا گناہ ہے یہ۔ اور اس کے اوپر اس کے دونوں ہاتھ کاٹ کر لے جانا۔ اب تو پتہ چل رہا ہے کہ وہ جو نالائق بندہ تھا جس نے کنویں پہ نرگس کو چھیڑا تھا، اسی کا ہی یہ کام ہے، اور اس کے ساتھ میں علی مراد اس کا ساتھ دے رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں ہمارے ملک صاحب، کیسے پکڑتے ہیں علی مراد کو، اور اس کے وہ کیا نام ہے، اس کا تو نام ہی پتہ نہیں ہے، تو اس کو کیسے پکڑتے ہیں۔ لیکن کتنی غلط بات ہے کہ ایک تو تم غلطی کر رہے ہو، اوپر سے اگر کسی نے تم کو اس غلطی پر سزا دی تو تم اس کے ساتھ اس طریقے کا سلوک کرو گے۔ اللہ کی پناہ، کیسے کیسے لوگ ہوتے ہیں نا دنیا میں۔ ہاتھ کاٹ کر لے کر چلا گیا، اللہ، کیا فائدہ؟ اگر اتنا ہی مقابلہ کرنا تھا تو اسی وقت کر لیتا، جب وہ تھپڑ پڑ رہے تھے گالوں پر، اسی وقت مقابلہ کر لیتا۔ اس طرح مرنے کا انتظار کر رہا تھا شاید ان کے، کہ وہ مر جائے اور میں یہ ساری کالی کرتوتیں کر لوں۔ ایسے لوگوں کو تو اللہ تعالیٰ پتہ نہیں نہ دنیا میں جگہ دیتے ہیں اور نہ ہی آخرت میں۔ چلیے، آپ لوگ اپنے اپنے وچار اپنے اپنے کمنٹس لکھیے اور جلدی جلدی مجھے پوسٹ کر دیجئے۔ ملتے ہیں اگلے حصے کے ساتھ میں، تب تک کہ السلام علیکم، اللہ حافظ۔